أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उस्ताज़ा कैसी हैं आप? शुरू करते हैं। हमारा आज बुक 6 का सेकंड लेसन है और हम अपनी रूटीन पे वापस आ रहे हैं। पहले हम एराब पढ़ रहे थे ना, एराब अल जी एराबु वल बिनाउ फिल अस्माई, और फिर हमने फेल का भी पढ़ा एराब, तो उसको जेहन में रखना है, ठीक है। और आज जी मैं शेयर करती हूँ बुक दरसुसानी। चलो हम पढ़ेंगे। कौन पढ़ेगा आके? फिर ये ना कहना कि हमसे नहीं पढ़वाते, तो हमसे नहीं पढ़वाते। जिसको पढ़ना है आके पढ़ ले। हैंड रेस मैं करो पढ़ूं? या बताओ। रुखसाना भी है, शाहीन, अस्सलाम शनाज, वालेकुम गुलमा। वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। कैसा लग रहा है फिर क्लासेस में, रुखसाना? जी अल्हम्दुलिल्लाह सुन रही हूँ। इन क्लासेस से तो जुड़े रहना भी बहुत आपकी, और सुबह सुबह का टाइम जी है ना, फजर पढ़ जी के। और ये इसको भी इबादत समझ के, बल्कि जो आप 1 घंटा 1.5 घंटा बैठती हैं मेरे साथ या कहीं और भी पढ़ती हैं, तो उसको एतकाफ बना लिया करें, तो आपको एतकाफ का सवाब भी मिल जाएगा इंशाल्लाह। तो हम इसको शुरू करते हैं, दरसुसानी, ठीक है ना। अब रुखसाना ही मुझे बताएंगे ये कौन सा मुरक्कब बन रहा है। मुरक्कब तो बन रहा है ना, 2 लफ्ज मिल गए। दरसुसानी मुरक्कबी तौसीफी तो सीफी, तो इसका पहला पार्ट क्या है? अल पार्ट मारफा है। मार्फा तो है, और दूसरा जी भी मार्फा है, ठीक है। जी तो मार्फा और मार्फा हो जाए तो जुमला इसमिया तो नहीं बन सकता ना। क्या ख्याल है? जुमला मारफा इसमिया का फार्मूला क्या होता है? यही तो याद नहीं हो रही। बड़ा मुश्किल है, बड़ा मुब्तदा और मुश्किल खबर। है। इधर मार्फा इधर नकरा हो तो जुमला इसमिया बन जाता है, इधर मार्फा दोनों बैलेंस हो जाए तो जी जी तौसीफी बन जाता है। इसमें क्या जी मुश्किल है? इधर मार्फा इधर नकरा ऑपोजिट हो जाए तो जुमला इसमिया बन जाता है। जी कितने दिन से पढ़ा रही हूँ मुरक्कब ताम ताम ताम, उसका फार्मूला क्या है? मार्फा प्लस नकरा। याद इसमें क्या करना है, इसकी तो पिक्चर आंखों में बिठानी है। इधर मार्फा इधर नकरा, दोनों मार्फा हो जाए, इधर भी अलिफ लाम इधर भी अलिफ लाम, तो मुरक्कब तौसीफी। ये नाकिस है, और मुरक्कब ताम ताम होता है, कंप्लीट जुमला होता है, उसमें है का तर्जुमा आता है, ठीक है ना। जी इसमें नहीं आ रहा हाँ, इसमें नहीं आ रहा है क्योंकि ये सेकंड लेसन, लेसन 2। अब इसमें कहाँ से आ रहा है बताएं? है का तर्जुमा आ रहा है? नहीं। तो ये तो टू पहले आ, इंग्लिश में लेसन और पहले ही आता है और टू बाद में आता है। जब उर्दू में करेंगे तो दूसरा लेसन, ये पहले आ जाएगा और ये बाद में आ जाएगा, दूसरा लेसन। मार्फा प्लस मार्फा हो जाए तो फिर वो जुमला नहीं बन सकता, उसमें है का ट्रांसलेशन नहीं आ सकता, ठीक है। जी और अगर ये ऑपोजिट हो जाए, जी मार्फा प्लस नकरा हो जाए, तो उसमें है का तर्जुमा आ जाए। अभी आपने नहीं कहना कि याद नहीं हो रहा। मेरी क्लास में मैं इस तरह की भूल सोच भी दिमाग में लाना, वो बात तो करना बहुत अलग है, सोच भी लाना जो है ना, वो मन है। मैंने आपको क्या कहा था, एक जी जुमला नहीं कहें दिल में जानती हूँ याद कर। तब से। हम्म, जी सही है। तो अब आपको समझ आई, मैंने ग्रीन आज रिवाइज भी करा दी। सनशाइन। हाँ जी ये सबकों के नाम सारे मुरक्कब तौसीफी बनते हैं, और ये मौसूफ होता है और ये सिफत होता है। मौसूफ हमेशा पहले लाया जाता है जिसकी तारीफ करनी हो। सबक की तारीफ हो रही है तो मौसूफ और ये सिफत। और उसमें क्या होता है, उसमें मुब्तदा और खबर 2 पार्ट होते हैं। जुमला इस मुरक्कब ताम में क्या होता है? एक मुरक्कब ही के ताम में लफ्ज में मुब्तदा और खबर। माशाल्लाह इतना कुछ है ना। इतना कुछ को छोड़ दें, जो आपको समझ आ रहा है ना उसी को लेके चले, जो नहीं आ रहा उसको फेंक दे, वो तो सिर्फ ऐसे ही है बस। इतना कुछ को छोड़ दे। आपको मैंने जुमला इसमिया से स्टार्ट किया, मुरक्कब से, मुफरद से स्टार्ट कराया। मैंने कहा कि अल्फाबेट होते हैं, फिर अल्फाबेट जोड़ते हैं तो कलिमा बनता है। कलिमा जो जी लफ्ज जिसे इंग्लिश में वर्ड कहते हैं,
وہ بنتا ہے الفابیٹ کو جوڑ کے. پھر اس کے بعد ایک لفظ کو، ایک کلمے کو مفرد کہتے ہیں. اور دو، وہ مفرد جو ہوتا ہے وہ اکیلا اکیلا ہوتا ہے. جیسے حامد اکیلا ہے، ٹھیک ہے، اینا جی اکیلا ہے. صحیح ہے نا؟ تو کوئی بھی ایک لفظ جو ہوتا ہے وہ اکیلا جی ہو تو مفرد ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اب جب وہ جی دو جوڑتے ہیں، دونوں کو ساتھ ساتھ جوڑ دیتے ہیں، جیسے الدرس الثانی، اب یہ مرکب بن گیا. اب یا تو یہ جی مرکب تام ہوگا یا ناقص ہوگا، ٹھیک ہے. جی تو یہ مرکب ناقص جی ہے، کیونکہ اس کا فارمولہ معرفہ پلس نکرہ نہیں بن رہا، دونوں معرفہ معرفہ ہیں. اس میں کون سی سائنس ہے بتائے نا؟ یہ بھی معرفہ ہے، یہ بھی معرفہ ہے. الف لام اس پہ بھی ہے، اس میں تو یہ جملہ نہیں بن سکتا، یہ تام نہیں بن سکتا، اس میں ہے کا ٹرانسلیشن نہیں آئے گا. اسی مثال کو سامنے رکھ لینا، سیکنڈ لیسن، تو یہ تام نہیں ہے. اگر یہ معرفہ رہنے دیں اور اس کو ہم کیا کر دیں، نکرہ کر دیں، اس کا الف لام ہٹا دیں، تو یہ جملہ بن جائے گا. جی تو یہ اتنی سی بات ہے. چلے آئے، ابھی ہمارا لیسن بک 6 کا ہے. تو ابھی اس میں بھی دیکھیں کیسے پڑھتے ہیں یہ لوگ نا. یہ مفرد ہے، یہ سب مفرد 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 ہے، ٹھیک ہے. جب دو ملتے ہیں جی نا، جیسے اینا حامد، اب یہ ایک جملے میں آ گئے ہیں، تو اب یہ کیا کہلائیں گے؟ حامد کہاں ہے. یہ مرکب تام ہاں، تام بنے گا کیونکہ ہے کا ٹرانسلیشن آ گیا ہے. نا. جی یہ معرفہ ہے اور یہ نکرہ ہے. ٹھیک. یہ علم بھی ہے نا، نام بھی ہے نا. تو علم جو ہوتا ہے وہ معرفہ ہوتا ہے. تو جی حامد کہاں ہے کے پاس جو آتا ہے وہ خبر ہوتی ہے کہاں. اور حامد کدھر ہے؟ وہ مبتدا ہے، شروع میں آ رہا ہے. جی صحیح ہے. حامد کہاں ہے، تو یہ خبر ہو گئی اور یہ مبتدا ہو گیا، دونوں مل کے کیا بن گیا؟ جملہ تام بن گیا. صحیح. اور جی یہ نہ بولے اتنا کچھ سیکھنے کے ہے، جو آپ کو سمجھ آتا ہے وہی آپ نے سیکھنا ہے، اسی کو یاد کرنا ہے اسٹیپ بائی اسٹیپ. اچھا، یہ مجھے آ گیا ہے. میں نے آپ کو نوٹس بھی بھیجے تھے نا، تو اس میں بھی جی آپ میں دیکھیں نا. ہاں، کلمہ کیا پہلا ہوتا ہے. لیکچر تھا جی. ہاں پہلے سے شروع کیا ہے سننا. ہاں، شروع کریں اور اس کو دیکھیں، اگر کچھ سمجھ نہیں آتا تو مجھ سے پوچھ لیں، ٹھیک. ٹھیک ہے. اور اس نہیں کو آپ اتنا سمجھنے کی کوشش کریں. سمجھا رہی ہیں. اور سب نے ایسے ہی سیکھا، جتنے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں نا، آپ سے بھی جی گئے گزرے سب نے. اگر ان کی پہلی کلاس کی ویڈیو نکال کے دیکھوں نا میں، تو سب ناکارہ تھے، لیکن محنت کر کے آگے بڑھے ہیں نا. جی کلاس کو جوائن رکھا. صحیح ہے. اور پڑھتے رہے، جی کرتے رہے. چلیے آئیے، کون پڑھے گا سبق؟ شاہین آ جائیں. چلو آج تو چپ ہے. چلیے. جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الدرس الثانی. المدرس این خالد. مدرس نے پوچھا حامد کہاں ہے. ہوں فیصل سیئاتی. جی. سیئاتی بعد قلیل کہاں یہ انشاء صحیح اللہ. آتی ہے؟ مجھے بتائیں، آپ کو قرآن نہیں پڑھنا آتا؟ جی سیئات تو برائیاں ہوتی ہیں نا. ہاں سیئات تو سیئتن کی جمع ہے نا، برائیاں. یہ کیا جی ہے؟ یہ عطا یا عطی سے بنا ہوا ہے، فعل مضارع ہے. صحیح. سیاتی. جی. سیاتی بعد قلیل. جی ابھی بھی غلط ہے. صحیح ہے استاذہ. یہ یاتی ہے نا، مجھے یہاں نہیں سے دکھائی دے رہا استاذ. یہ نہیں دکھائی دے رہا تو جی میں دکھائی تھوڑا دے سا نا بڑا کر اپنے لیتے. آپ کو. میں نے اپنا شیئر کیا ہوا ہے نا، جی جی ہے نا. جی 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 ہاں، تو یہ جی یاتی جی. لکھا ہوا ہے نا، عطا یاتی، ٹھیک ہے. ہاں ہاں عطا صحیح اور صحیح، ابھی یاتی میں نے بڑا کر مضارع. لیا. یہ جی یاتی نہیں لکھا ہوا، بتائیں مجھے. جی ہے استاذہ، ابھی آ ہاں، رہا ہے تو مجھ سے سین برابر. لگ گیا نا، سین لگ گیا. جی سیاتی. جی. اچھا، سیاتی بعد سیاتی. جی قلیل. انشاء اللہ. اس کا میننگ کریں. جی حامد کہاں ہے؟ سیاتی بعد قلیل انشاءاللہ. جی سین لگنے سے کیا ہوتا ہے؟ سین اور سوفا ہمیشہ مضارع، فعل مضارع پہ ہی داخل ہوتے ہیں، ان کے شروع میں لگتے ہیں.
اور اس جی کا میننگ کیا ہو جاتا ہے؟ پھر میننگ میں کیا فرق پڑتا ہے؟ ماضی میں چلا جاتی ہو میننگ. ماضی میں کیوں چلا جاتا ہے؟ آپ لوگوں نے ٹیسٹ نہیں کیے سین اور صفحہ؟ پہ مجھے بتائیں. جی جی میم اس کے بعد نا معنی استاذہ. ہاں، کیا ہوتا ہے شاہین؟ مضارع کا ترجمہ ہوتا ہے پریزنٹ اور فیوچر میں، ٹھیک ہے؟ لیکن جب سین لگ جی جاتا ہے جی یا جی. صوفہ لگ جاتا ہے تو پھر کس میں ہو جاتا ہے؟ ماضی میں ہو جاتا ہے. نہیں نہیں. مستقبل میں معنی کو خاص کرتا ہے. شاہین کو کیوں نہیں سمجھ آ رہی؟ نہیں سمجھ آئی استاذہ. میں نے بلوٹوتھ لگائے تھے نا, مجھے صحیح آواز نہیں آ رہی تھی. ابھی میں نے مجھے ابھی بتایا نا نکال دیے ہیں اس جواب، کو. اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ سیاحتی. جی میں صحیح سادہ قلیل انشاء اللہ. سین کا میں مطلب ہوتا ہے، ابھی آپ سے تھوڑی دیر میں ملوں گا. سین کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ان قریب. ان قریب. جی اور جی. صوفہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ سوف تعلمون. ہے نا، آتا ہے نا قرآن مجید میں سورہ نبا میں، کلا سوف استاذہ تعلمون. پتہ نہیں میری آواز کٹ رہی ہے یا باقی لوگ میوٹ کریں، کیوں نہیں آ رہی آپ کو آواز میں؟ اچھا، سیاحتی کا مطلب میم ہے آ رہی ہے آواز آپ کی؟ شناز آپ پڑھے، یہاں سے پڑھے. جی میم. ان قریب سے آدھا قلیل ان قریب آئے گا، تھوڑی دیر بعد ہوں، انشاءاللہ. ہاں، ان قریب وہ آئے گا، بعد قلیلن تھوڑی دیر بعد، ان قریب وہ آئے گا تھوڑی دیر بعد انشاءاللہ. سین لگنے سے فیوچر میں چلا جاتا ہے معنی، اب آپ پریزنٹ میں نہیں کر سکتے. ان قریب کا معنی دیتا ہے. اور صوفہ کس چیز کا معنی دیتا ہے؟ وہ کس کا معنی دیتا ہے؟ جلد ہی. جلد ہی ان کو معلوم ہو جائے گا. ان صوفہ، قریب صوفہ. صوفہ ان قریب نہیں ہوتا. صوفہ کیا ہوتا ہے؟ جلد ہی. دونوں کا میننگ یاد رکھیں. سین کا مطلب ان قریب، صوفہ کا مطلب جلدی. سوف تعلمون کا مطلب ہوتا ہے جلد ہی ان کو معلوم ہو جائے گا. قرآن مجید میں تو ان قریب ہی لکھ دیتے ہیں دونوں کا ترجمہ، لیکن دونوں میں فرق ہے نا سین اور صوفہ میں. صوفہ میں ہوتا ہے تھوڑی دیر بعد، کوئی کام تھوڑی دیر بعد ہونا ہو تو سین لگاتے ہیں. اور صوفہ کب لگاتے ہیں؟ جب تھوڑے عرصے بعد ہونا ہو. صحیح ہے. تو قرآن مجید میں یہ دونوں لفظ آتے ہیں، ترجمے میں فرق ہوتا ہے. لیکن وہ ترجمے میں بعض دفعہ قریب ہی لکھ دیتے ہیں، ان کو بھی نہیں پتا ہوتا شاید. تو اس کا مطلب ہوتا ہے سوف تعلمون، جلد ہی وہ جان لیں گے، تم جان لو گے. سما اس طرح سے آگے کلا سوف تعلمون. اچھا، رأیتہ وہو یدخل. پڑھیں شاہین، کیسی آواز آ رہی ہے؟ شاہین نکل گئی. نجمہ، نجمہ آپ پڑھیں. وهو يدخل الحمام. رأیتہ. رأيته وهو يدخل الحمام. ہم، رأيته وهو يدخل الحمام. ہم، میں نے اسے دیکھا تھا اور اس حالت میں کہ وہ باربر کی دکان میں داخل ہو رہا تھا. حمام. اچھا، حمام واش روم ہوتا ہے، واش روم ہوتا ہے. اچھا، رأیتہ میں نے اسے واش دیکھا. روم. اس، ہاں واش روم کو بولتے ہیں نا، حمام تو نہیں بولتے. باربر کی دکان ہے. باربر کی دکان میں کیوں جائے گا وہ؟ اچھا وہ اسکول آیا ہوا ہے بھائی، اور وہ واش اچھا روم گیا، ٹھیک ہے سر. واش روم گیا ہوا ہے. اچھا اچھا رأیتہ میں نے دیکھا اس کو اس ٹھیک ہے. حال میں کہ وہ داخل ہو رہا تھا. کہاں پہ؟ حمام میں، واش روم میں داخل ہو رہا تھا. باتھ روم. یعنی وہ تھوڑی دیر میں کلاس میں آ جائے گا. المدرس. المدرسو. وَأَيْنَ حَمَزَةُ. اور حمزہ کہاں ہے؟ ہم، فیصل. خرج ہم، من الفصل. وہ نکلا تھا اس کلاس روم سے. وَهُوَ يَحْمِلُ كُتُبَهُ. ہم. کتبہ. اور وہ اپنی کتابیں اٹھائے ہوئے تھا. اس حال میں اظن. کہ وہ اپنی میرا کتابیں. خیال ہے انہ. ٹھیک ہے. جی. اظن انہ رجع الی المہجع. میرا ہم، خیال ہے کہ وہ ہاسٹل سے لوٹا ہے.
हम्म, वो हॉस्टल की र- तरफ लौट गया, ठीक है सर। रजा इला, तरफ, हॉस्टल की तरफ लौट गया। इला, हाँ, वो हॉस्टल की तरफ लौट गया है। अन्ना हूँ, अन्ना जब जुमले के अन्ना आता है, हूँ। एक इन्ना होता है एक अन्ना होता है। इन्ना शुरू में आता है जुमले के, अन्ना दरमियान में जी आता है, जी। ठीक है। अब अन्ना दरमियान में आता है जी और जी। वो भी जुमला इसमिया पे आता है, इन्ना भी जुमला इसमिया पे आता है। इन्ना भी अपने इसम को मंसूब करता है, अन्ना भी अपने इसम को मंसूब करता है। अच्छा, अन्ना की खबर भी मरफू होती है और इन्ना की खबर में, ये सारे एक ही जैसे हैं ना, लेकिन फर्क क्या है दोनों में, इन्ना और अन्ना में। इन्ना जुमले को जुमला ही रहने देता है, लेकिन अन्ना जुमले को क्या कर देता है, बस्तर में चेंज कर देता है। सही है। तो अन्ना का इसम जी जी। और इन्ना की खबर, रजा इलल मजाई, ये फेल है और इसके अंदर ही हुआ फाइल है, जो कि हु की तरफ लौट रहा है, मुब्तदा की तरफ, इसमें इन्ना की तरफ। और ये आपका क्या है, इलल मजाई, ये खबर है। खबर नहीं है, ये मुताल्लिक है, फेल है। खबर तो तब होती ना जब जुमला इसमिया होता, तो ये तो जुमला फेलिया बन रहा है। इस जुमले को देखें तो ये जुमला फेलिया बन रहा है, रजा इलल मजाई, फेल से शुरू हो रहा है, तो फेल है और उसके अंदर हुआ फाइल है, करने वाला है, इलल मजाई ये मुतल्लिक। अब ये इन्ना की खबर अन्ना की खबर बन गई। तो अन्ना अपने अन्ना, इसम और खबर से मिलके क्या बना, जुमला इसमिया हो के क्या बना, मस्दर जुमला बन इसम, गया, ठीक है, मस्तर। मस्दर बन गया। और ज्यादातर फिर यहाँ पे अब ये क्या बनेगा, मस्दर बना के फिर हम इसको क्या बनाएंगे, अजुन्नु में अन्ना जमीर जो है वो फाइल है, तो वो मफूल बनेगा ना। वो जो हमने मस्दर बनाया है वो जी जी। फी माने नस्बिन अना क्या बन फाइल है और जाएगा, ये सारा उसका मफूल है। मफूल है। अब मफूल। इसमें एक बात आपने और याद रखनी है कि जो अजुन्नु होता है उसको दो मफूल चाहिए होते हैं, तो यहाँ तो एक ही मफूल बन रहा है ना। यहाँ पे तो एक ही जुमला है और एक ही मस्दर बन रहा है और एक ही मफूल बन रहा है ना, तो इसको तो दो मफूल चाहिए। जी जी। तो अब क्या है कि ये आपका यहाँ पे पॉइंट नोट करने वाला है कि जुमला जब आपका मफूल बनता है ना, जुमला जब मफूल बनता है ना, तो वो दो मफूलों के बराबर होता है। सद्दा मसद्दा, अच्छा। मफूलैनी। कभी सुना है मेरी जुबान से सद्दा मसद्दा मफूलैनी? जी जुमला जब उस्ताद जी, आपका, आपने बताया है पहले। हाँ बताया हुआ है ना। जुमला जब भी बनेगा, अगर देखें जैसे अलीमा फेल है तो उसको दो मफूल चाहिए ना। अगर वो जुमला बन के जी मफूल जी। नहीं आ रहा तो उसके दो मफूल अलग अलग होंगे। फेल तो फाइल तो हो गई, लेकिन मफूल दो अलग अलग होंगे अगर वो जुमला नहीं बन के आ रहे। पहला वाला मार्फा होगा, दूसरा नकरा होगा, मफूल अव्वल और मफूल सानी। लेकिन अगर जुमला बन के मफूल आ रहा है उसका, तो फिर वो दो मफूलों के बराबर होगा। सेम यहां भी यही बात है, ठीक है। तो अन्ना के साथ जब भी जुमला बन के आता है ना मफूल, सही है, तो वो हमेशा दो मफूलों के बराबर होता है। इसको दो चाहिए तो ये दो के इक्वल है। अगर ये इसको एक ही चाहिए होता तो जुमला ना आता, फिर वैसे ही लगा देते, लेकिन इसको दो चाहिए इसलिए ये लाए। और अजुन्नु आता भी अन्ना के साथ ही है, अन्ना अजुन्नु के बाद ही आता है। समझ आई है, ये भी बात याद रखनी है। अजुन्नु के बाद हमेशा अन्ना आता है और फिर आगे जुमला इसमिया आता है, जो कि उसके साथ इसम और खबर मिलके मस्तर बन जाता है। और वो मस्तर जो बनाते हैं, मस्तर जो भी उसको कह लें, वो दो मफूलों के बराबर। सही है। अच्छा माविया, तू क्या कह रहे हैं? आविया। हम्म, मुआविया क्या कह रहे हैं? रायतुहु वहुव यदखुलुल मुस्तौसफा। हम्म। रायतुहु, हम्म। मैंने उसको देखा था कि वह हुआ इस हाल में कि वह हुआ यदखुलुल मुस्तौसफा हम्म। लअल्लहु मरीजुन, कि हम्म। वो डिस्पेंसरी में दाखिल हो रहा जा हाँ, रहा था, अब ये दो बच्चों ने शायद कि वो बात की ना। मरीज है। हाँ, दो बच्चों ने बात की। जी एक ने सर ने पूछा, आईना हमजा, तू हमजा कहाँ है? फैसल ने कहा कि वो मैंने उसको, वो किताबें उठाए था और वो हॉस्टल की तरफ लौट रहा था, ठीक है।
دوسری نے بتایا کہ میں نے اس کو دیکھا ہے اس سال، اصل میں آپ کو واو حالیہ پڑھائی جا رہی ہے یہاں پہ، واو حالیہ جو ہے نا وہ پڑھائی جا رہی ہے. وہ جی ہوا یدخلو، اس حال میں کہ وہ داخل ہو رہا تھا کہاں پر، ڈسپینسری میں. یہ ڈسپینسری ہے نا، کلینک، سوری ڈسپینسری نہیں، ڈسپینسری نہیں ہوتی، کلینک ہوتا ہے. क्लिनिक صدلیتن، क्लिनिक में صدلیتو جو ہوتا ہے وہ ہوتی ہے ڈسپینسری. لعلہ مریض، اب اس کا کیا کریں گے، لعلہ کا ترجمہ کیا کریں گے، اس کے دو ترجمے ہوتے ہیں لعلہ کے. لعلہ، لعلہ بھی शायद رو- के वो हाँ ہاں، شاید، شاید نہیں، دو مطلب ہوتے ہیں نا، ایک تو لعلہ کا مطلب ہوتا ہے آئی ایم افریڈ، اور ایک ہوتا ہے امید، ہے نا. اب امید آئے گا یا آئی ایم افریڈ آئے گا، مجھے ڈر ہے کہ I'm وہ afraid. आई بیمار एम ہے، अफ्रेड آئی ایم افریڈ آئے گا. हाँ امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے، ہے نا، لا اللہ، امید ہے وہ خیریت سے ہوگا، لا اللہ بخیر. تو اس لا اللہ کے دو مطلب ہوتے ہیں، یہ حروف مشبہ بالفعل میں سے ہوتا ہے. اور حروف مشبہ بالفعل جو ہوتے ہیں جملہ اسمیہ پہ آتے ہیں، ان کا ایک اسم ہوتا ہے اور ان کی ایک خبر ہوتی ہے. تو لا اللہ اپنے اسم اور خبر سے مل کے جملہ اسمیہ بن گیا نا. مجھے ڈر ہے کہ وہ بیمار ہے، مجھے اندیشہ، اندیشہ کا معنی بھی کر سکتے ہیں، انگلش میں آپ ریٹ کا کریں گے، سیم میننگ ہے اندیشہ، مجھے اندیشہ ہے کہ وہ بیمار ہے، میرا گمان ہے کہ وہ بیمار ہے. لیکن آئی انگلش میں جو کرتے ہیں نا، آئی ایم افریڈ، بیسٹ ترجمہ ہے. اچھا جی، اس کے بعد کیا ہے، آگے کون پڑھے گا، آ جائے. شاہین آپ ٹھیک ہو گئی؟ استاد صاحب بیچ میں تھوڑی تھوڑی آواز آپ کی کٹ رہی ہے، پتہ نہیں میری میری مسٹیک کٹ ہے رہی یا ہوگی، لیکن آپ صبر کر انٹرنیٹ کی جائے، یا صبر کر لیا کریں گے تھوڑا سا نا، ایک سیکنڈ کے لیے کہیں کٹتی ہے. اچھا، اس کے بعد آپ دیکھیں یہاں پہ المدرس، یہاں سے پڑھیں میں شاید. پڑھ رہی اروبا ہاں آپ پڑھ لیں چلیے. المدرس شفاہ اللہ، اللہ آپ کو شفا دے، اللہ اسے شفا دے. متا شفا، رجعتم، شفا، شفا پورا پہلے پڑھیں، شفا اللہ. شفاہ اللہ، ترجمہ کریں. اللہ اسے شفا دے. شفا، شفا نہیں کہنا، ٹھیک ہے، اللہ اسے شفا دے. اور شفا کیا ہے، فعل ماضی ہے، اس لیے جی شفا ہے، شین فا یا، شفا یا، شفا یا. اب اس کو کیسے پڑھیں گے، یا سے حرف متحرک زبر ہے، پیچھے بھی زبر ہے، تو ہم اس کو الف میں الف میں چینج کر کے چینج کر دیں شفا گے. پڑھیں گے. تو شفا فعل ماضی ہے، لفظ ترجمہ اردو میں ہوگا شفا، ٹھیک ہے، غلط ہو جائے گا شفا. شفا، اللہ اس سے شفا دے. دعا ہے نا، دعا کس میں دی جاتی ہے، ماضی میں دی جاتی ہے، چھوٹے چھوٹے پوائنٹ یاد رکھیں. ماضی میں. فعل ماضی میں دعا جی دی مس. جاتی ہے، اور بد دعا بھی فعل ماضی میں ہی دی جاتی ہے. اور دعا مانگی کس میں جاتی ہے، ماضی میں نہیں مانگی جاتی، یہ تو دینے کا بات ہو رہی ہے، مانگی جاتی ہے فعل امر میں. اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں، دعا ایک عبادت ہوتی ہے، اور وہ اللہ سے ہی کرنی چاہیے، کسی اور سے نہیں کرنی چاہیے، ٹھیک ہے. جی سر. متا رجع تم، عبادت اللہ کی متا ہی ہوتی ہے نا، تو دعا رجعتم بھی من اللہ سے. مکہ یا اخوان. ہوں، جی. کب، متا کب، رجعتم لوٹو تم، وہ لوٹیں گے مکہ نہیں، سے، نہیں، یا رجع تم اخوانو، کون سے اے میرے سیغہ ہے، بھائی. یاد کریں نا، جمع کیا ہے اور مخاطب کیا ہے اور مذکر کیا ہے، مخاطب کا سیغہ ہے نا. مس تھرڈ. مخاطب کا ہے؟ سیکنڈ پرسن ہے نا، انتا، انتما، جی انتم، انتی، انتما، انتنا، ہے نا، مخاطب کی 6 سیغوں میں سے ہے نا. جی مس. غائب تم کب کسی، لوٹو گے؟ ہاں، تم کب لوٹے، ماضی ہے نا،
मक्का जी से। मिस, माजी में होगा तर्जुमा। तुम कब हाँ लौटे? अगर हाँ, मक, हम्म, मक्का या से या इखवान या एमिन। इखवान, तुम कब लौटे, ठीक है ना। अब मुदरिस ने जी ये बात दुआ दी और फिर जो है ये सवाल किया कि तुम मक्का से कब लौटे हो या इखवानू। तो सिर्फ उसको नहीं कह रहे, सारे सारे लड़कों से कह रहे हैं, ठीक है। तुम मक्का से कब लौटे हो। फैसल ने क्या जवाब दिया। फैसलन, रजाना मसाआ अमसी। हम्म हम लौटे हैं मसाआ, अमसी तो बस। यस्टरडे हो गया। हम्म कल शाम। कल शाम, यस्टरडे यस्टरडे, ये यस्टरडे शाम को। देखिए इवनिंग, yesterday evening. यस्टरडे दो इवनिंग। तरह के अस्कार होते हैं ना, एक सुबह के होते हैं और एक क्या होते हैं, शाम के होते हैं। एक होता है सबा अल जी खैर और एक होता है मसा अल खैर। गुड जी इवनिंग जिसे कहते हैं ना इंग्लिश में, गुड जी इवनिंग उस्ताद। मसा अल खैर है ना। जी और मसा शाम को कहते हैं। जी शाम के अस्कार में देखें आप, ये वाला फरजना। लफ्ज लफ्ज यूज होता है बहुत ज्यादा, मसा। इवनिंग के जी अस्कार जो होते उस्ताद। हैं। अच्छा, हम लौटे मसा अमसी। तो ये क्या बनेगा, कौन सा मुरक्कब बन के क्या बन रहा है ये। मिस इजाफी बन रहा है। मुरक्कब इजाफी है। और यहाँ जेर है, यहाँ अलिफ लाम और तनवीन नहीं है, तो ये मुरक्कब इजाफी है। रजा अन्ना, हम लौटे हैं, तो फाइल क्या होगा। मफूल बन रहा है उस्ताद। ये मफूल बन रहा है क्योंकि जबर आ रही है ना। और कौन सा जी मफूल बन रहा है, मफूल तो मुदाफिक। 5 होते हैं, 5 मफूल होते हैं। मफूल फी ही, मफूल मफूलन फी ही फी ही, बनेगा ना उस्ताद। मफूलन फी ही बन रहा है। और ये ना क्या है, ये फाइल है। सही है। फाइल। हम लौटे हैं कल जी शाम को, टाइम बता रहे हैं ना, तो मफूलन फी ही जी होता है। फीही। खरजना। खरजना मिन मक्कत वश्शम्सु हम्म, ततलुउ। हाँ, अब यहीं तक रखें। हम निकले, हम क्या हुआ, खरजा का मतलब क्या होता है, हम एग्जिट करना, ठीक है। जी हम निकले कहाँ से, मक्का से, इस साल में कि मक्का से सूरज क्या था, सूरज तुलु। तत तुलु हो रहा था। शुरू हो ततलु रहा था। जी है ना। अब इस ततलु क्यों आया कि जी सूरज मोनस है ना। ये जुमला इस्मिया बन रहा है, जी ये मुब्तदा है, ये खबर है, ठीक है। अब आप देखें तो मुब्तदा और खबर के बीच में एक वो होती है ना, हुक होता है। तो कौन सा हुक हुक काम होता कर रहा है। है अभी, कौन सा हुक है। ता। ता नहीं है। तो जमीर होती है, हुक का काम करती है। हमेशा जमीर हुक का काम मिस करती है। ततलुउ में हिया, जमीर, मिस हिया जमीर है, ततलुउ में हिया, जमीर है ना। हम्म कौन सी हिया की जमीर है, जमीर। यहाँ जी हिया है। मोअन्नस की। ये चौथा सीगा है ना, जी ठीक है। ता तो भी यह की जमीर। फेल बाद में आए ना तो गर्दान में जाना पड़ता है, और इसके मुताबिक मुक्तदा के मुताबिक सीगा उठाना पड़ता है। क्योंकि ये मुअन्नस था और वाहिद था, तो हम भी वाहिद मुअन्नस का सीगा उठा के लाए, ताकि उसकी जमीर जो है वो बीच में होकर काम कर सके, हिया। ठीक है, कोई और सीगा लगाएंगे यतलू या कोई और जमा का लगाएंगे तो जमीर मैच नहीं करेगी इसके साथ। ये वाहिद मुअन्नस है तो जमीर भी वाहिद मुअन्नस आनी चाहिए। तो ये अंता वाला सीगा नहीं है, ये चौथा सीगा है, हिया वाला। समझ आइए। वसलना। जी वो वसलना तैबता हम्म الطيبة الطيبة والناس हम्म يخرجون من المسجد हम्म النبوي हम्म। بعد صلاة الظهر. वह वसलना, वसलना क्या है, हम लंबा थोड़ा। पहुंचे। हम पहुंचे तैयबता। पहुंचे। हाँ, इस हाल में। हाँ हम तैयबता। पहुंचे इस हाल में। तैयबत, तैयबा क्या है, तैयबा मदीने का नाम है पुराना, है ना। अच्छा। और उसकी आगे सिफत आ रही है, तैयबत, तैयबता, ठीक है ना। तो हम पहुंचे, कहाँ पे अच्छा पहुंचे, मदीना। यानी तैयबा शरीफ जो है ना,
है ना। हम तैयबा अच्छा, पहुंचे, जी जी। मदीना पहुंचे, वन्नासु, इस हाल में कि लोग, वन्नास लोग क्या निकल थे। रहे थे मस्जिद नबवी से हम्म जोहर की नमाज के बाद। बाद सलातिस जोरी, बाद सलातिस जोरी, ठीक है। तो ये आपका जी ज़र्फ है। अब ये मफूल बनेगा ना, ज़र्फ आ गया तो मफूल बनेगा। ज़र्फ मुदाफ इलैह मुरक्कब इज़ाफी मजरूर हो जाएगा, और ये ज़र्फ मजरूर जी, मिलके मफूल फीही। मफूलन फी बन जाएगी, ठीक है ना। तो हम मदीना पहुंचे, वन्नासी, लोग क्या थे, जी जोहर की नमाज पढ़ के। मक्का से कब निकले, जब सूरज तुलू हो रहा था। और मदीना कब पहुंचे, जब जोहर की नमाज पढ़ के लोग मस्जिद नबवी से निकल रहे थे। सही है। अल मुदर्रिसु, टीचर क्या कह रहे होंगे। अल मुदर्रिसु तकब तकब्बलल्लाहु उम्रतकुम। हम्म, अल्लाह आप सबका उम्र कबूल फरमाए। हाँ, उम्रता, उमर भी इसी से अल्लाह कहते हैं। कबूल उमर का फरमाए। लफ्ज भी इसी से बना हुआ है, हजरत उमर का भी लफ्ज इसी से बना हुआ है, उमरा का लफ्ज भी इसी से बना हुआ है। ऐन मीम रा एक ही रूट वर्ड है, ठीक है। उम्रे को उमरा क्यों कहते हैं, क्योंकि जी उमरा का असल मतलब होता है आबाद करना। तो वहां पे ये आबाद किया था ना, किसने आबाद किया था खाना काबा को। हजरत इस्माइल और उनकी वालदा ने आबाद किया था ना। उस्ताजा उमर, क्या हुआ, उम्रता का। जी उस्ताजा आपने उमरा का मीनिंग क्या बताई आपने? उम्रा का उम्रा ही आबाद। मीनिंग है ना। वैसे तो आबाद करना होता है। अमरा का अगर फेल लेना, ये तो मस्तर है ना उम्रा तुम तो। अगर अमरा कहे ना तो फेल माजी है, आबाद करना के मानी में। अमरा या अमरू, जैसे मस्जिदों को आबाद करने की बात होती है ना कुरान में, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मस्जिदों को सिर्फ मुत्तकी लोग ही आबाद कर सकते हैं, और कोई नहीं आबाद कर सकता। यानी मस्जिदों में मुनाफिकीन और इनका कोई काम नहीं है। सिर्फ मस्जिदों को कौन इबादत करते हैं, जो अल्लाह से खौफ रखते हैं, अल्लाह का डर रखते हैं। खास तौर पे जब उसकी कमेटी होती है ना मस्जिद की, तो वो जो लोग होते हैं ना, जो हेड होते हैं, वो बहुत सिंसियर होने चाहिए, और अल्लाह खुदा खौफी वाले और इबादत गुजार, और झूठ ना बोलें, धोखा ना दे। वो कमेटी वाले लोग, आजकल हर कोई कमेटी में घुस जाता है, और मस्जिद बना के और लोगों को मस्जिद के नाम से पैसे इकट्ठे शुरू कर देते। बाज दफा तो पाकिस्तान में आप जाएं तो बसों में जब वो आ रहे होते हैं ना चंदा लेने, वो तो उन पीछे कोई मस्जिद भी नहीं होती है, ऐसी उन्होंने कॉपियां बनवाई होती हैं, प्रिंट करवाई होती हैं, और चंदा मांग रहे होते हैं कि फलानी जगह मस्जिद बनाई जा रही है, चंदा दे दे। पैसे सारे घर जा रहे होते हैं। तो हर बंदा मस्जिद नहीं आबाद कर सकता, मस्जिद को बना नहीं सकता, उसकी कमेटी का मेंबर नहीं बन सकता। ये खास लोग होते हैं, अल्लाह से खौफ खाने वाले, डरने वाले। सही है। तो ये आता है कुरान मजीद में, जी अमरा या उस्ताजा। अमरू का लफ्ज, अगर आपने किसी ने पढ़ा है तो बता दें। हैं, या मस्जिद की आबादकारी की बात हो रही हमारा है। तो मस्जिदुल सूरह हज हराम। में। हाँ, आता है, बिल्कुल आता है। आप जब कुरान पढ़ें कभी, आप देखिए अमरा या मैं सूरह अमरू। माइदा। हाँ, बिल्कुल ऐसे ही आता है। आगे क्या है, अतुल्लाबु आमीन, क्योंकि अभी ये सारे स्टूडेंट जो है उम्रा का। अत्तुल्लाबु आमीन। आमीन। अब आमीन भी उम्र करके सुन, आए। आमीन क्या है, इसमें फेल है हर्फ। इस्मुल फेल है उस्तादा, इस्मुल फेल। फुलफिल। फेल नहीं है, हाँ इसम फेल है, क्योंकि यह देखने में इस समय इस्मुल मीनिंग में फेल। फेल। इस्मुल फेल, इस्मुल फेल क्या होता है, जो हो देखने में इसम होता है लेकिन मीनिंग में फेल का देखने होता में है। अस्तजिब, है ना, इसका जी मीनिंग है कबूल फरमा। आमीन, तू कबूल फरमा। तो दुआ जब भी मांगी जाती है तो वो पहले अमर में मांगी जाती है। तो आमीन क्या है, दुआ ही है ना, दुआ के आखिर अमर। में आमीन जी कहते हैं।
تو وہ بھی فعل امر اس کا میننگ ہے. اچھا آگے کیا؟ المدرسو اقرا الحدیثہ پڑھے. المدرس اقرأ اقرأ الحديث المكتوب ہم، على السبورة يا معاوية. ہم. اقرا اقرأ پڑھیے. الحدیث، حدیث ہم، کو پڑھو، ہم. پڑھیے حدیث، حدیث المکتوبہ، اور لکھیے علی لکھے. السبورتی، ہم. کس کے اوپر؟ جو لکھی ہوئی ہے. ہاں اچھا، کہاں پہ؟ ہاں جی، السبورتی. لکھی ہوئی مفعول ہے نا. بورڈ پہ علی لکھی ہوئی ہے. السبورتی. ایک ہوتا ہے جی، کاتب اور ایک ہوتا ہے مکتوب. دونوں میں مفعول. کیا فرق ہے؟ یہ مکتوب ہے اور یہ کاتب کاتب ہے. لکھنے والا، مکتوب جس کو لکھا گیا. جس کو لکھا گیا. ٹھیک ہے، وہ کوئی خط بھی ہو سکتا ہے، جی تقدیر بھی ہو سکتی ہے. تقدیر کو بھی مکتوب کہتے ہیں عرب لوگ. ہمیں بھی کہنا چاہیے، ہم بھی مسلمان ہیں، وہ بھی مسلمان ہیں. مکتوب. جب کوئی حادثہ پیش آتا ہے یا ناگوار بات ہوتی ہے تو وہ لوگ کہتے ہیں مکتوب، یعنی یہ لکھا ہوا تھا آلریڈی. ٹھیک ہے، ایسا ہونا تھا. جی، جو لکھی ہوئی ہے بورڈ پہ. ہاں ہم ایسے نہیں کہتے، ہم رونے پیٹنے شروع ہو جاتے ہیں، یہ کیا ہو گیا تو وہ کیا ہو گیا. حادثہ ایک دن میں نہیں ہوتا، حادثہ برسوں چلتا ہے پھر ہوتا ہے. اس کے پیچھے پلان ہوتا ہے. ایک بچہ ہے، اس نے کہاں پیدا ہونا ہے، اس کے پیرنٹس کون ہوں گے، پھر اس کے بعد وہ نیک ہوگا بد ہوگا، کتنی عمر میں، کہاں کہاں سے اس کی روزی آئے گی، کہاں کیسے پڑھے گا، کہاں، وہ پوری ایک ٹریول ہوتا ہے. اور پھر اس کے بعد ابھی ہمارے ادھر 3 بچوں کی ڈیتھ ہوئی ہے ایک دن میں. تینوں ینگ بیٹے تھے کسی کے، اور بیچارے ایکسیڈنٹ میں. اور اتنے والنٹیئر کرتے تھے مسجد کے لیے، کمیونٹی کے لیے، بے انتہا. اتنا بڑا لاس ہو گیا ہمارا. تو ہمارے ایریے میں تو نہیں تھے، تھوڑا دور تھے. لندن اونٹیریو میں میری بیٹی بتا رہی ہے وہ لوگ گئے ہوئے تھے نائگرا فال. تو وہاں پہ یہ حادثہ آیا، کار ایکسیڈنٹ میں تینوں کے، ایک ہی گھر کے 3 بچے. تو اب یہ حادثہ جو ہے، اور دیکھیں اب ان کا رویہ کیا ہے اس کے اوپر. جو ہونا تھا وہ ہو گیا. کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو ہمارے اختیار میں بھی نہیں ہوتی، وہ بھی ہم برداشت سے باہر ہوتی ہیں. وہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی تکلیف ہوتی تھی. ٹھیک ہے نا، کتنے صبر والے تھے، پھر بھی تکلیف ہوتی. تو وہ اختیار میں نہیں ہے. اس کے بعد انسان جو ایکسٹرا کر لیتا ہے نا، جہاں مطلب ہے کچھ دکھاوا، کچھ یہ، وہ غلط چیز ہوتی ہے. پھر وہاں سے پھر وہ تھوڑا، یعنی اپنے ٹیسٹ میں فیل ہونا شروع ہو جاتا ہے. یہاں تک تو معاف ہے، ٹھیک ہے، کہ جو برداشت نہیں ہو رہا، جو نیچرل جو ہے انسان سے. لیکن اس کے بعد اگر وہ زیادہ کرتا ہے، اور 3 دن سے زیادہ کرتا ہے، تو پھر وہ شریعت سے باہر نکلنے لگتا ہے. یا 3 دن کے بعد صحابہ بھی اتنی بڑی بڑی جنگوں میں اتنے بڑے بڑے زخم لگوا کے بھی، اور کتنے باپ بھی شہید ہو رہا ہے، بیٹا بھی، بھائی بھی، شوہر بھی، اور وہ چل رہے ہیں. تیسرے دن کے بعد سارے کاموں میں لگ جاتے تھے. تو ہم وائی ناٹ، ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ کوئی بھی حادثہ ہے 3 دن کے بعد جی آپ کو اوور کم کرنا ہے. صبر کا یہ تقاضا ہے. آپ آہستہ آہستہ واپس لائف میں آنا شروع ہو جائیں. ہاں بیوہ عورت جو ہوتی ہے وہ 40 دن تک سوگ منا سکتی ہے، باقی کوئی نہیں. اس کو ہے کہ وہ ظاہر ایک اٹیچمنٹ ہوتی ہے، اور ایک سفر ہوتا ہے لمبا میاں بیوی کا، یادیں ہوتی ہیں، پھر آگے کی فکر ہوتی ہے ساری. تو وہ ٹھیک ہے، 40 days ہوتے ہیں. یا معاویہ تو کیا کہہ رہے ہیں؟ اقرا جی، الحدیث جو المکتوبہ. مکتوب ہوتی ہے تقدیر. اب یہاں پر کیا ہے؟ وہ حدیث ہے مکتوب جو کہ بورڈ پہ لکھی جا چکی ہے. یا معاویہ سمجھ آ گیا؟ اچھا اب آگے آ جائیں، کون پڑھے گا؟ جی سب کو پارٹیسپیٹ کرنا ہوتا ہے نا. جی جی ہم، کون آ رہا؟ استاذہ اگر آپ کو کوئی تکلیف نہ ہو تو میں پڑھ لوں. تو میں تو آپ کو کب سے آواز بول رہی صحیح ہوں، آ رہی ہے؟ میں تو آپ کو کب سے پڑھ رہی ہوں، بول رہی ہوں جی پڑھیں. جی. معاویہ
यकीफु यकरऊ, हम्म मुआविया खड़ा होता है, खड़ा हो रहा है और पढ़ता है, हम्म पढ़ रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्म। अल मुदर्रिसु इक़रा व अंत जालिसुन, पढ़ो और तुम बैठे हुए पढ़ो नहीं करके नहीं मुदर्रिस नहीं, बता रहे हैं। एक कुरान, आपने कुरान का भी इक़रा, तर्जुमा करना है ना इक़रा, बाद में, तो सीखे ना। पढ़ो। पढ़िए, पढ़ो इस हाल में कि तुम बैठे हो। जी वो बैठा हुआ था लेकिन जी, वो खड़ा हो गया ना, है बैठे मुआविया। हो। जी तो टीचर ने, उसने जी बिस्मिल्लाह पढ़ जी ली, जी तो जी टीचर ने जी क्या जी कहा, उस्ताद जी एक पूरा पढ़ो इस हाल में कि तुम बैठे हो। वाव हालिया है यहाँ पे, और जी वाव जी हालिया के बाद एक जुमला आता है जो जुमला जी जी इस्मिया उस्ताद होता है, और वो जमीर से शुरू होता है। ठीक है, जमीर उसका जी मुब्तदा होता है और आगे खबर नकरा होती है। सही है, ये मार्फा जी है, ये नकरा है, जी तो ये जुमला जी इसमिया बन उस्ताद रहा है। और वाव हालिया है, तो वाव का तर्जुमा जी और नहीं करेंगे। वाव का मतलब कसम होता है, वो भी नहीं जी करेंगे। जी, इस हाल में। हालांकि का, इस हाल में कि तुम जी, बैठे हो। ठीक है, तो ये बात समझ लें अच्छी तरह, वाव अच्छा हालिया के जी बारे में पढ़ाया जा रहा है हमें। आगे क्या है, आगे जी पढ़े, उस्ताद साहब। उरीदू। मुआवियतु उरीदु अन अक़रा व अना वाक़िफ़ुन। हम्म मुआविया कह रहा है कि उरीदु, मैं चाहता हूँ कि मैं पढ़ूं इस हाल में कि मैं खड़ा हूँ। हम्म। जी तो यहाँ उरीदू फेल और फाइल हो गया, और अन अकरा क्या बनेगा। जी, अन अन अक़रा, अन ये मस्तर मस्दरिया हो है, गया ना अन उस्ताद जी? मस्दरिया है, अकरा जी जी फेल मुजारे है ना। जी है ना, दोनों जी, मिलके क्या बन गए, मस्तर बन गए, मस्तर मुअव्वल। ठीक है, मस्तर मुअल मुअल। जी फेल मुजारे और जी अन जी, मिलके मस्तर मुअव्वल बनते हैं कि नहीं बनते। बनते हैं उस्ताद साहब। बनते हैं, तो मस्तर बन के ये क्या बनेगा अब, मस्तर मुअव्वल बन के इसका मफूल बनेगा ना, इसमें फाइल आना है ना, मफूल, मफूल बन गया। मफूल बनेगा। हाँ, और ये क्या है, जी अन्ना जी जी मुब्तदा है, वाकिफुन खबर है। जी, ये मार्फा है, ये नकरा है। इस हाल में खबर कि है। जी मैं खड़ा। जी तो अब टीचर क्या कह रहे हैं, कमा। जी, कमा तशाउ। हम्म, क्या मीनिंग होगा, कमा। जार मजरूर है, काफ कमा, है ना। किस, जी हम्म जी जी, हम्म। कमा, तशाउ क्या है, किस लिए उस्ताद साहब? तशाउ, शाह यशाउ, तशाउ फिल मुजारे है ना। जी, इसका फाइल क्या होगा, अंता होगा ना उस्ताद साहब? अंता होगा। ठीक है, तो अंता तशाउ सही है। तो अब ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा जी मुतालिक, और ये क्या बन जी जाएगा, फेल और फाइल। तो ये जुमला फेलिया जी, ही बनेगा, ये जार मजरूर मुतालिक बनेगा ना इसका। हम्म, मफूल तो नहीं बनेगा ना, कमा। जार मजरूर तो मफूल नहीं बनते ना, जर्फ बनते हैं, जर्फ मुदाफ इलैह जर्फ बनते मफूल हैं। बन जाता है। कमा तो जार मजरूर तो मुतल्लिक ही बनते हैं ना, है ना। तो जी ये फेल जी और जी फाइल उस्ताद और साहब। इसका मुतालिक बन के जुमला फेलिया बनेगा। ठीक है, कमा हम्म, तशाऊ, जैसा तुम चाहते हो, जो तुम चाहो, एज यू विश। हम्म, इंग्लिश में क्या कहते हैं, एज जी यू जी विश। जी उस्ताद साहब। जैसा तुम चाहो। माविया As क्या you कह रहे wish। हैं, जी, अभी हदीस पढ़ रहे हैं। मुआवियतु अन जाबिरिन रदियल्लाहु तआला अन्हु قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو في المسجد فقال صلي ركعتين। रक अतईनी, जी फजल, रक रकअतैनी। अतईनी जी अरबी में थोड़ा सा डिफरेंट होता है ना। तो अन जाबिरिन, अब जी जाबिर जो जी, है वो मजरूर क्यों है, अन की वजह से। यानी अन की वजह से। जी, अन जाबिर का मतलब है जाबिर रजी अल्लाह जाबिर, ताला से रिवायत है। रिवायत है कि हाँ, आला, उन्होंने कहा, हुआ की जमीर किधर जा रही है, जाब, जाबिर रजी अल्लाह ताला की जाबिर ही तरफ। पीछे है ना, तो जाबिर की तरफ ही जाएगी। ठीक है, आतई तू, जी जी मैं जी आया।
میں جی آیا کہاں، النبی، نبی صلی جی اللہ علیہ وسلم کے پاس، ٹھیک ہے، اس جی حال میں کہ جی وہ کیا تھے، مسجد میں تھے، صحیح ہے، جی فقال، جی اب یہ استاذہ. کالا میں کیا فائل کیا بنے گا، نبی جی صلی اللہ علیہ استاذہ. وسلم، ہوا بنے گا نا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم. ہوا جی فائل ہے، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جا رہا ہے، ٹھیک ہے نا، جی. یہاں نبی صلی اللہ علیہ ہوں وسلم مفعول بن رہے ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ اس میں فائل ہوں. تھا نا، میں آیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس حال میں کہ وہ مسجد میں تھے، یہ پورا حال کہلائے گا، ٹھیک ہے نا، جی حال جملہ بھی بن سکتا ہے، حال صرف یہ نہیں ہوتا کہ کوئی منصوب اسم ہوگا، نکرہ ہوگا اور وہ حال بنے گا اور اس کے پیچھے ذلحال ہوگا، بلکہ یہاں پر کون ہے، وہ ہوا، یہ حال ہوں. کس کا بیان کیا جا رہا ہے، اس کا ذوالحال کون ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، ٹھیک ہے، نبی تو صلی اللہ علیہ وسلم. اب جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم مفعول بن رہے ہیں نا، تو حال صرف فاعل کا جی. نہیں بیان کیا جاتا، حال مفعول کا بھی بیان کیا جاتا ہے، صحیح ہے، تو یہاں مفعول کا حال آ رہا ہے، نبی ہوں. صلی اللہ علیہ وسلم کا حال آ رہا ہے، ہوں. تو انہوں نے کیا کہا، انہوں نے ہوں. فرمایا، ہوبا کی ضمیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جا رہی ہے، سلی، صلی. سلی کیا کرو، جی سلی جی. نماز پڑھو، رکھ. 2 رکعت، یعنی دو تحیت جی المسجد، تحیت جی المسجد، تو جب بھی آپ کسی مسجد میں جائیں جی تو بیٹھنے سے جی. پہلے، ٹھیک ہے، 2 رکعت نماز پڑھ کے بیٹھے، چاہے خطبہ چل رہا ہو جمعے کا، تب بھی آپ نے وہ 2 رکعت پڑھنی ہے، کیونکہ ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے اور ایک بندہ آ کے بیٹھ گیا، تو انہوں نے اس کو بولا تم نے نماز پڑھی ہے، تو اس نے کہا نہیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نماز پڑھو پھر بیٹھو، خطبہ بعد میں سنو، اتنا ضروری ہے یہ 2 رکعت تحیت المسجد، مسجد میں داخل ہونے کی، خطبہ بھی آپ نہیں سن سکتے بغیر پڑھے ہوئے، صحیح ہے، کیونکہ جمعے کی نماز بہت مختصر ہوتی ہے، اور یہ خطبہ جو ہے نا، یہ بھی اس کو کمپنسیٹ کرتا ہے، اور یہ 2 رکعت نماز جو ہوتی ہے، جو پڑھی جاتی ہے جا کے جمعے والے دن، یہ بھی کمپنسیٹ کر رہی ہوتی ہے، خطبہ بھی اسی لیے ضروری ہے سننا، اور خطبے میں بھی وقت پہ پہنچنا ضروری ہے، کیونکہ خطبہ وہ 2 رکعت جو ظہر کی نہیں پڑھتے ہیں نا، وہ اس کو کمپنسیٹ کرتا ہے وہ خطبہ، اور یہ تحیت المسجد ہوتے ہیں، اس کے بعد المدرسو کیا ہے، المدرس اشرح لكم الدرس الآن. الآن الان، اب دیکھیں لکم آیا ہے نا، فاسمعوا ولا اب اس تكتبوا. کو پیش دے کے آگے ملائیں گے، یہ بھی جی. رول ہے، تو سارے رولز کو یاد رکھیں، لكم الدرس. جی جی جب بھی لكم. میم ساکن آئے گی آگے جی اسم استاذ. آئے گا تو پیش دے کے ملائیں گے، اور اگر ضمیر آ جائے، فرض کرو یہاں پہ ضمیر آ جاتی ہے، ہو آ جاتی ہے درسا کی جگہ، تو پھر کیسے ملائیں گے، ہوں. پھر کیسے ملائیں گے، زبر دیکھیے استاذہ. زبر اب دیکھے. دیکھیں، الف لام والا اسم آیا، معرف باللام اسم، تو ہم نے ساکن کو پیش کر دیا، زیر دیکھ. یہ میم کا جی جی. رول ہے، یہ زیر دیکھ کے میم کا ملایا جاتا رول ہے ہے، ہر. میم کے بھی رول، میم ساکن کے بھی رول ہے، آگے ملانے کے لیے پیش دے دیا، جی اگر الدرسا کی بجائے کیا ہو جائے، ضمیر آ جائے، ہو آ جی. جائے، تو پھر کیسے ملائیں گے، پھر اس میم کے بعد زیر ایک دیکھے. واو بھی ڈالیں گے، جی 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 بتایا تھا آپ نے پچھلی کلاس میں. جی استاذہ. صحیح ہے. رأیتموہ، صحیح ہے استاذہ. تموہم. رأیتموہ، جی جی تو کیوں نہیں یاد رکھتے آپ لوگ، جی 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 کتنی بار جی. دہراؤں گی میں، سوری استاذہ. جی جب بھی جی آئے جی گا، آپ نے اگر کہا اسم تھا معرف یاد باللام آیا اسم آ رہا مجھے. ہے تو پیش دے کے ملا لیں، ضمیر آ رہی ہے تو پھر آپ رأیتم، رأیتم، اب تم آ رہا ہے نا، تو تم کو پیش بھی دینی ہے، آگے وہ جی بھی لگانا ہے، رأیتموہ، کیونکہ آگے اسم نہیں آ رہا بلکہ کیا ہے، ضمیر آ رہی ہے، اگر اسم آ رہا ہوتا تو وہ بھی جی ہم جی اسی جی طرح جی ایک جی پیش دے کے ملا دیتے، رأیتو، جی جی رأیتم، وہاں پہ پیش دے، جب الف لام والے اسم ہوگا صرف پیش، اور جب ضمیر آئے گی تو پیش کے ساتھ ساتھ ایک واو کا بھی اضافہ کریں گے،
ٹھیک ہے واو نا؟ کا اضافہ کریں گے جی. بس اب میں یہ دوبارہ جی نہیں بتا رہی. اچھا، انشاءاللہ الآن، یاد رکھوں گی استاذ. یہ ضمیر کے رول ہے جی نا، یہ میم ساکن کے رول ہے. تو جی جی اشرعو جی میں تشریح کرتا ہوں، لکم تمہارے لیے، الدرسا الآن سبق کی. ٹھیک ہے نا؟ تو جب بھی فیل آئے تو فیل کا جی آپ کیا پہلے فائل ڈھونڈیں. فائل مسٹ ہوتا ہے، اور فائل کوئی لیونگ چیز ہوتی ہے. کبھی کبھی آپ لوگ کوشش کرتے ہیں ایک بے جی جان چیز کو فائل بنانے کی. کل بھی ایک سسٹر کوشش کر رہی تھی کہ میں کس طریقے سے نا مفعول کو اٹھا کے فائل بنا لوں. اب مفعول کیسے فائل بنتا ہے؟ مفعول تو آبجیکٹ ہوتا ہے، وہ تو اس پہ تو اثر ہو رہا ہوتا ہے نا، فیل فیل کا اثر اس پہ پڑ رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے؟ تو مفعول جو ہے وہ آبجیکٹ جی ہوتا ہے، اور یہ جو ہوتا ہے کوئی لیونگ تھنگ ہوتی ہے. جو بھی کوئی فائل ہوتا ہے، ڈوئر ہوتا ہے، اس میں جان ہوتی ہے، تبھی تو وہ کام کر رہا ہے نا. فائل ڈوئر ہوتا ہے، ڈوئر کوئی بھی جو ہوتا ہے اس میں وہ جاندار ہوتا ہے کوئی. ٹھیک ہے؟ اس میں جان ہوتی ہے. تو یہاں پہ ٹیچر جو ہے نا وہ اشرا، وہ انا ضمیر فائل بن رہی ہے. تو فائل کیا ہے؟ ٹیچر ہے، انا. لکم جی تمہارے لیے، الدرسا، اب یہ کیا ہے؟ مفعول ہے. ٹھیک ہے؟ تو تشریح کرنے کا اثر اس پہ پڑ رہا ہے، تو یہ جی مفعول بھی ہی ہے. اور یہ آبجیکٹ بھی ہو سکتا ہے، انسان بھی ہو سکتا ہے. فی مثلا ضربا حامد ہوں خالدن، تو مارنے جس کو مارا ہے وہ بھی انسان بھی ہو سکتا ہے، لیکن جو ہوتا ہے زیادہ تر مفعول جو ہوتا ہے وہ آپ کا آبجیکٹ ہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے؟ کوئی چیز ہوگی، کچھ ہوگی، جی جیسے جی یہاں پہ درسا ہے. لیکن اس کا جاندار ہونا ضروری ہے. یہ چیزیں پکی ہونی چاہیے، ان میں ڈاؤٹ نہیں ہونا چاہیے آپ کو، ورنہ آپ آبجیکٹ کو اٹھا کے فائل بنائیں گے. جی اس الانا نو، اب یہ ظرف ہے. ہوں ٹھیک ہے نا؟ آگے کیا ہے؟ فسمعو، جی جی کیا ہے؟ فاسمعوا ولا تكتبوا شيء شیئن. فاسمعوا کیا جی مطلب ہے؟ کیا ہے؟ فعل امر ہے؟ وانا کیا ہے؟ جی ماضی ہے؟ فعل امر ہے؟ کیا ہے؟ فاسمعوا مضارع؟ استاذہ فاسمعوا یہ ہے نا ماضی ہے اچھا، نہیں ہاں فاسمعوا جی فعل امر ہے. فعل امر ہے، اسمعو ہے جی نا. بس تم سب سنو، تو یہ بس فعل امر، بس ہوں، تم جی سب جی سنو. فعل امر ترجمے سے بھی پتہ جی چل جی رہا ہے. جی بس تم سب سنو. جی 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 اسمعو فعل امر ہے. ولا ماضی تكتبوا ہوتا نا تو زیر نہ ہوتی یہاں پہ. ماضی کیا بنتا ہے؟ سمیع سے سمیعو بنتا ہے نا. جی جی سمجھیے کہ نہیں سمجھی؟ سمیعو ہوتا ہے نا، ماضی ہوتا ہے تو اس میں حمزہ تھوڑی ہوتا. یہ تو یسمعو بنا ہے، پھر تسمعو، پھر تسمعونا بنا ہے جمع، پھر اس سے امر بنا ہوا ہے نا. ٹھیک ہے؟ ہوں تو یہ آپ جی شروع سے استاذہ تا گراتے ہیں، آخر سے نون گراتے ہیں، پھر پڑھنے کے لیے حمزہ لگاتے ہیں، حرکت لگاتے ہیں. تو یہ چیزیں اب آپ کو پہچان ہو جانی چاہیے کہ یہ فعل امر، اور ترجمے سے بھی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. اب یہاں پہ ماضی کا ترجمہ تو نہیں جی ہوا نا، پس انہوں نے سنا، یہ تو ترجمہ نہیں ہو سکتا نا. پس سنو، غور سے سنو. ولا تکتبو، اور نہ تم لکھو. یہ تکتبونا تھا، کون سا لا ہے یہ؟ اس لا کو کیا نام دیں گی؟ لائے یہ نہیں، ناہیہ. نافیہ ہے استاذہ ناہیہ. جی شیئن لائے کیا ہے؟ نہیں. نہیں ہے. مفعول ہے. لائے ناہیہ نے نون گرا دیا. جی اگر یہ نفی والا ہوتا تو جی جی تکتبونا پورا لکھا ہوتا. ٹھیک ہے؟ کیونکہ اس میں آرڈر دیا جا رہا ہے نا، جی کسی جی کام سے روکا جا رہا ہے. اس میں کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے، اس جی میں استاذہ روکا جا رہا ہے. صحیح ہے؟ دونوں ہوں امر ہی ہیں، لیکن اس میں روکنے کا ہے تو جی اس کو نہ ہی بول دیتے ہیں، اور اس کو فعل امر بول. شیئن کچھ بھی، ہوں کچھ بھی تم نے نہیں لکھنا. ہوں اس حال میں کہ میں کیا ہوں، جب میں تشریح کر رہا ہوں. ٹھیک ہے؟ ہوں اس حال میں کہ وائل، جی وائل کا معنی کر لیں، جب کہ میں تشریح کر رہا ہوں. ایک ہی مطلب ہے، وائل لگائیں، حالانکہ لگائیں، اس ہوں حال میں کے لگائیں، کچھ بھی لگا لیں ترجمہ، جو فٹ بیٹھتا ہے وہ لگا لیں. سارے اسی کے ترجمے حالیہ کے.
اب یہ مبتدا ہے اور یہ خبر بن رہی ہے، یہ جملہ اسمیہ بن گیا۔ اور میں نے کیا بتایا کہ واو حالیہ کے بعد ایک ضمیر آتی ہے اور اس کی خبر کچھ بھی ہو سکتی ہے۔ سمجھ آئیے؟ خبر کی تو بہت ساری قسمیں ہیں نا۔ مبتدا جو ہے وہ ضمیر بن کے آئے گا، ضمیر مرفوع منفصل مبتدا بن کے آئے گی واو حالیہ کے بعد، اس سال میں کی۔ اس واو کی نشانی یہی ہے کہ اس کے بعد جملہ اسمیہ آئے گا اور اس کی جو مبتدا ہوگا وہ ورنہ ضمیر ہوگی۔ اب آگے پڑھیں، تحتی، تحتل، آ گئی ہے۔ استاذہ آپ کی آواز ہی نہیں آ رہی مجھے، معافی چاہوں گی استاذہ۔ آپ کے پاس نیٹ ویک ہے آج؟ نہیں استاذہ، کٹ رہی ہے، آپ جب ایکسپلین کر رہی ہے نا تو ہم، بہت کٹ رہی ہے آپ کی آواز۔ نہیں جی تو استاذہ میرے پاس مجھے، لیکن میرا نیٹ مجھے لگ رہا ہے کہ میرے پاس تو خراب ہی رہتا ہے، اس لیے میں نہیں، کچھ کہہ نہیں سکتی۔ اگر سب کو میری کٹ کے آ رہی تو اس کا اچھا مطلب ہے نہیں، میرے میرا پاس تو نیٹ، ہمیشہ اچھا میرا آتا نیٹ ویک ہے نا، کیونکہ میرے جو اس گھر میں میں بالکل اس کے ساتھ تھی، اپنے راؤٹر کے ساتھ ہی، نیکسٹ روم میں میرا راؤٹر تھا اور ایک روم میں تھی۔ اب میرا راؤٹر جو ہے وہ ڈاؤن اسٹیئر ہے، یعنی مین فلور پہ ہے، ٹھیک ہے، اور میں اوپر ہوں، تو اس لیے تھوڑا فرق ہے، لیکن میں اس کو ایڈجسٹ کر لوں گی، ڈونٹ وری، میں راؤٹر کو قریب کر لوں گی۔ بس میں یہ دیکھ رہی ہوں کہ زیادہ مطلب ہے، اگر زیادہ ڈسٹربنس ہوئی تو میں اس کو ٹھیک کروں گی، ورنہ نہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، نہیں استاذہ پلیز استاذہ آپ کیونکہ ٹھیک کروا آپ لیں جو اس ہے نا کو۔ اس کی ریکارڈنگ سن لیجیے گا تو آپ کو اندازہ ہو جائے ہاں، گا۔ ریکارڈنگ میں نہیں ہوتی، اچھا ریکارڈنگ میری صحیح چل رہی ہوتی ہے۔ میں نے چیک کی ہے ریکارڈنگ، جہاں میری آواز آپ لوگ کہتے ہیں نا کام ہو رہی ہے، وہاں ریکارڈنگ میں بالکل صحیح ہو رہی ہوتی ہے۔ تو اب اچھا یہاں سے اچھا ہم پڑھ صحیح۔ رہے تھے فَاسْمَعُوا وَلَا تَكْتَبُوا شَيْئًا وَأَنَا أَشْرَحُ، اس سال میں کہ میں جب تشریح کر رہا ہوں۔ اچھا، اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹیچر ایکسپلین کیا کر رہے ہیں، تحت الواو آتی ہے واو لِمَعَانٍ کثیرتٍ، بہت سے معنوں میں، یعنی استعمال ہوتی ہے، منہا ان میں سے یہ معنی انہوں نے بتائے ابھی، 1 2 اور 3، ٹھیک ہے۔ تو پہلا معنی کیا ہے، العطف، یہ آپ سب کو پتا ہے کہ وہ جو ہے عطفہ ہوتی ہے۔ اور میری آواز ٹھیک آ رہی ہے نا؟ کھٹ رہی ہے پر آ رہی ہے استاذہ۔ کیوں کٹ رہی ہے میری آواز؟ کتنی چاہیے، ایک ابھی سیکنڈ۔ چلیے جی۔ اچھا، تو العطف واو العطف بھی ہوتی ہے اور واو القسم بھی ہوتی ہے، اس سے آپ لوگ پہلے ہی واقف ہیں۔ آج جو آپ نے پڑھی ہے وہ واو الحال ہے، میں دوبارہ دہرا رہی ہوں، ہاں جی، واو جی الحال، ٹھیک ہے نا، یہ آج ہم نے پڑھی ہے۔ عطفو کون سی ہوتی ہے، اس کی جی مثال انہوں نے دی ہے، نحو کا مطلب مثال، نحو خرج الزبیر و حامد، ٹھیک ہے نا، نکلے زبیر اور خرج حامد، زبیر جی۔ درسنا ہاں اليوم السیرۃ والفقہ، آج پڑھا ہم نے پڑھا، کیا پڑھا؟ آج آج پڑھا سیرت اور ہم نے فقہ کا سبق۔ سیرت اور فقہ پڑھی ہم نے، ٹھیک ہے۔ اب واو جب آتی ہے نا تو واو میں جی جی ترتیب ضرورت نہیں ہوتی، واو میں ترتیب جی کی ضرورت نہیں ہوتی، کون پہلے آیا کون بعد میں آیا کچھ نہیں ہے، صحیح ہے۔ ہو سکتا ہے حامد پہلے آیا ہو اور لیکن اچھا، حامد کا نام بعد میں لے یہ لیا، عطف والا بتا رہے ہاں ہو سکتا ہے اس کا پیریڈ وہ آیا ہو، پہلے فقہ پڑھی ہو پھر سیرت پڑھی ہو، پیریڈ اس طرح سے ہوئے ہوں گے، لیکن وہ جو ہوتی ہے وہ ترتیب نہیں جی بتاتی، بس یہ آیا اور وہ آیا اور وہ آیا اور وہ آیا، کون پہلے آیا اس میں ترتیب نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ وہ کے بعد ایک اور لفظ ہوتا ہے جس سے جی ہم کہتے ہیں فا، فا ہوتا ہے نا، فا بھی عاطفہ ہوتی ہے، فا میں کیا ہوتا ہے، جی فا میں ترتیب ہوتی ہے، فا میں ترتیب ہوتی ہے، فا میں یہ بتاتے ہیں کہ یہ آیا پھر یہ آیا، یعنی جو پہلے آیا اس کو پہلے رکھیں گے، پھر جو بعد میں آیا بعد میں، ترتیب ہوتی ہے اس میں۔ مثلا اگر حامد پہلے آیا تو جی حامد کو پہلے رکھیں گے، زبیر کو بعد میں کریں گے، جب فا لگائیں گے فا سے ترتیب پتہ چلتی ہے۔ پھر آتا ہے سما،
सुम्मा भी हरफ अतफ है। सुम्मा हरफ अतफ जो है जी। वो भी तरतीब भी बताता खाले। है, और वो काम फा में फौरी काम होता है, यानी ये आया और फिर फौरी ये आ गया, ठीक है, उसके बाद ही आया लेकिन आ गया, फौरन आ गया, ठीक है। सुम्मा में ताखीर होती है, एक काम हुआ, फिर उसके बाद काफी अरसा, पता ही नहीं कितना टाइम गुजर गया, फिर दूसरा काम हुआ, फिर तीसरा काम हुआ, वो भी सुम्मा लगा के फिर बताते हैं कि वो होगा। सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम सुम्मा इलैहि तुरजाऊन। तो ये तीन चीजें होती हैं। तो अतफ जो होते हैं, जो रूठे आतफा होते हैं, वो जोड़ते भी हैं और तरतीब भी बताते हैं और तरतीब नहीं भी बताते। वाव आतफा जो होगी वो तरतीब नहीं बताएगी, सही है। वाव आतफा की बात करें, वाव हालिया इधर है, वो उसकी बाद में बात करेंगे वो क्या करती है। तो ये है अकलतु व शरिबतु, मैंने खाया और पिया। हो सकता है पहले पिया हो, है ना, और बाद में खाया हो। वाव ने क्या सिर्फ उनको जोड़ दिया, दो चीज, सही है। अच्छा जी, उसके बाद दूसरी चीज क्या पढ़ेंगे यहाँ से, वमिनहा अल कसमु। मैं पढ़ लूँ? हाँ पढ़े। ومنها القسم نحو والله ما رأيته. वल्लाहि मा وباب रअयतु। हाँ, वल्लाहि मा रअयतुहु। र रअयतुहु, ठीक है ना, ये हमजा है, इसके ऊपर जबर है। रअयतुहु, इसका मतलब क्या होगा, वल्लाहि मा रअयतुहु। अल्लाह की कसम मैंने देखा है उसे, मैंने नहीं देखा उसे। हाँ, वल्लाहि मा ना माँ रअयतुहु। नाफिया। माँ नाफिया माजी पे आ रहा है, मैंने नहीं देखा उसको। यहाँ जी पे वाबुल कसम है, उसके बाद इसम आ रहा है और जी मजरूर हो रहा मिन है। हुरूफिल जर्री। अच्छा, इस वाव के बाद इसम मजरूर नहीं हुआ था, इस वाव के बाद इसम मजरूर नहीं हुआ था, इस वाव के बाद इसम मजरूर नहीं हुआ था। तो जिस वाव के बाद इसम मजरूर नहीं होता वो क्या होती है, वावुल अतफ होती है, और उसमें तरतीब नहीं होती। और वावुल जो कसम होती है उसके बाद इसम मजरूर होता है, ये निशानी है। तो यहाँ पर आपका क्या है, आप देखें, मिसाल देखें। वल्लाही, असल में अल्लाह होता है लेकिन वो लगने से वल्लाही हो जाता है। तो ये जो जेर देता है ना हरफ जर, वो आपका कसम का होता है। वाबुल कसमी मिन हुरूफिल जर्री, ये वाबुल कसम किस में से है, हुरूफ जारा में से होती है, तभी तो जेर जी दे रही है ना। आगे बढ़। आगे यहाँ से पढ़ नंबर 3। जी ومنها الحال نحو أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو في المسجد. أي حال كونه في المسجد. हम्म, अच्छा, व मिनहा, यानी वो जो वाव है उसमें से एक जो वाव होती है वो हाल होती है, वाव हालिया होती है। और नहवु, उसकी मिसाल क्या है, आतईतुन नबीया, मैं आया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, इस हाल में कि वो क्या थे, मस्जिद में थे। ऐ हाला कौनी ही फिल मस्जिदी, जी यानी उनका हाल क्या था कि उस वक्त वो मस्जिद में बैठे थे, ठीक है। अच्छा, दूसरा जुमला जी पढ़े। रअयतुल, رأيت ال... رأيت رأيت الحسن وهو يخرج من المغسف. मक्सिफी क्या है, أي रेस्टोरेंट। حال. जी हाला أي حال خروج खुरूजी ही ही मिनहु. मिनहु। हाल इसमें खरूजी ही. हाँ, हाल इसमें खुरूजी ही नहीं है, वह हुआ, ये पूरा जुमला जो है ना ये हाल है।
میں نے دیکھا حسن کو، یہ अच्छा مفعول ہو گیا، یہ فاعل ہو گیا، اور یہ حال ہو گیا. اگر حال جملہ بن کے آئے نا تو جملہ اسمیہ بن رہا ہے، یا جملہ فعلیہ بھی حال بن سکتا ہے. تو جملہ بن کے حال آئے تو وہ جملہ چونکہ مبنی ہوتا ہے، اس لیے فی محلی نصب حال ہوگا. ٹھیک ہے؟ اس وقت اس کو جملہ مبنی ہوتا ہے تو مبنی کا اعراب کیسے بتاتے ہیں؟ فی محلی بتاتے ہیں نا. تو فی محلی في نصب محل ہاں. جی ای حال خروجی ہی منہ، یعنی اس کا حال کیا تھا؟ وہ اس میں سے نکل رہا تھا. کہاں سے نکل رہا تھا؟ مقصد سے. مقصد کیا ہوتا ہے؟ ریسٹورینٹ. م- रेस्टोरेंट से जी صحیح ہے. اچھا ابھی وہ کچھ اور مثالیں دے رہے ہیں کس کی؟ واو जी حالیہ کی. ٹھیک ہے. وَإِلَيْكُمْ، الیکم کو जी یاد رکھیں، یہ بھی آپ کا اسم الفعل ہے. وإليكم ہم، یہ بھی اسم الفعل ہے، یعنی کس کا معنی دے گا؟ امر کا معنی دے گا. الیکم یہ امر کا معنی دے رہا ہے، یعنی خذ کا معنی، بلکہ کم آ رہا ہے تو خضو کا معنی دے گا. خذ تو انتا ہوتی ہے نا، تو کم ہو تو خضو، یعنی تم سب لو مثالیں دوسری لواو الحالی، کچھ مثالیں دوسری واو الحال کی. یہ ٹیچر ہی بتا رہے ہیں نا، سب کچھ ٹیچر ایکسپلین کر رہے जी ہیں. یعنی پیش خدمت जी ہے. الیکم کا مطلب ہے پیش خدمت ہے. مثلتا اخرى لواو الحال. تو اب یہ کیا ہے؟ ماتا ابی و मत انا जी صغیر. وأنا صغير اب اس جملے کو ایکسپلینیشن کریں، اینالائز کریں اس جملے کو. मिस ماتا माता माजी है ماضی ہے. می وتا موتا تھا، ماتا بن گیا. ابھی کیا بنے گا؟ अभी مضاف مضاف इजाफी ہاں مضاف مضاف. اور یا माता का जो متکلم ہے کی طرف مضاف ہو رہا ہے نا. یا متکلم کی جی طرف جب کوئی جی مضاف ہوتا ہے تو وہ تینوں حالتوں میں ابھی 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 ہی ہوتا ہے نا؟ پڑھا ہوا ہے نا پیچھے. جی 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 ہاں اعراب ہڈن جی ہوتا جی ہے جی پڑھا تینوں ہے سر. حالتوں میں. تو اب آپ کا کیا ہے اس میں؟ یہ فائل بن رہا ہے یا مفعول بن رہا ہے؟ یہ آپ نے ٹیکسٹ کو پڑھ کے دیکھنا ہے کہ یہ مفعول ہے یا فائل ہے. مفعول مفعول کیسے ہے؟ فائل کیا ہوگا پھر؟ فائل کا मिस کیا ہوگا؟ माता इसमें ہوا فائل ہوگا. ہیں؟ جی ہوا ہے. تو ہوا کو کدھر ہوں لوٹائیں گے؟ جب ہوا کو فائل بناتے ہیں تو اس کو ہاں لوٹانا ہوتا ہے نا کہیں. شروع میں اٹھا کے جی وہ جی جی ہوا جی ابھی جی بنا لے. فائل ہے اور فائل کیا ہے؟ ابھی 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 فائل ہے. ابھی فائل ہے. ابھی فائل جی ہے. دیکھیے پہلے اور اور چوتھے سیغے میں اسم زائد فائل آ سکتا ہے کہ نہیں آ سکتا؟ کیوں ہوا نکالا آپ نے؟ ہوا کیوں نکال دیا آپ نے جبکہ ابھی بھی بن آ آ سکتا ہے نا؟ سکتا سکتا ہے. ہے پہلا ہوں، پہلا سیگا ہے ہاں پہلے سیغے میں آپ کا، یہ پہلے چوتھے ہوں سیغے ماں تت ہوتا نا تب بھی اسم زائد فائل آ سکتا تھا. ٹھیک ہے؟ جی چوتھا بھی ہو. ہوں تو ماتا جی ابھی وأنا فوت ہو گیا صغير اس حال میں کہ میں کیا تھا؟ وائل. وائل کا ترجمہ کریں. وائل چھوٹا آئی تھا واز صغیر، میں چھوٹا تھا. اسمال. چھوٹا ہاں جی چھوٹا تھا. ٹھیک ہے نا؟ چھوٹی عمر کا تھا. تو ماتا فوت ہو گئے میرے ابو اس سال میں کہ میں چھوٹا تھا. تو یہ فائل بنے گا. جی جب پہلا چوتھا سیغہ آتا ہے نا تو اس میں فائل آگے بھی ہوتا ہے. پہلے آگے دیکھا کریں، ایسے ہی ہوا ہی یا نہ بنا دیا کریں. آگے بھی آ سکتا ہے، اس کو دیکھیں. اگر آگے نہیں ہے تو ہوا ہی جی یا مس بنا دیں. پھر اس کے پیچھے کچھ نہ کچھ آیا ہوں جی ہوگا نا، مس تبھی تو ہوا آئے گا نا. پیچھے انہوں نے کچھ دیا ہوگا، جملے کے جی بیچ میں جی جی آئے گا تو پیچھے تبھی کی انہوں نے تو. طرف لوٹے گا وہ ہاں جو لوٹے گا. یہ ابھی پیچھے آیا ہوگا کہیں نہ کہیں، نام آیا ہوگا کوئی، اس کی طرف ہوا زمین لوٹے گی. جی جی اور نہیں تو من آیا ہوگا، اس کی طرف زمین لوٹے گی. ایسے ہی اٹھا کے آپ پہلے اور چوتھے سیغے کا فائل نکال لیتے ہیں. اب آئندہ نہیں کرنا، آگے ڈھونڈنا ہے پہلے.
تو اس کو آپ مفعول بنانا چاہ رہے ہیں، جی ترجمہ نکالیں استاذہ ذرا مفعول بنا کے، اس کو ترجمہ نکلتا ہی نہیں ہے، ہوا لگائیں فائل اور ابھی مفعول بنائیں، ابو کیا پہ ترجمہ؟ مر گئے ہاں، جی عجیب سا ترجمہ عجیب سے ترجمہ ہوگا تو عقل استعمال کرے نا، بہت ٹائم ہو گیا۔ اور یہ آپ کا یہ فی محلی نصب یہ حال بنے گا، دخلت ٹھیک ہے؟ یہ فعل ہے، جی یہ فاعل ہے، اور یہ حال ہے۔ کب فوت ہوئے؟ اس واو حالیہ آ رہی ہے جب میں چھوٹی تھی، وائل آئی واز اسمال۔ اچھا، آگے پڑھے۔ دخلت المسجد والإمام يركع دخلت میں انا دخلتو میں کیا دخلت فائل ہے؟ میں انا فاعل ہے، ہم، انا أنا تو ہی فائل بنا میں لینا، تو ہی جی بنا جی لینا۔ انا تو پتہ ہے کب فائل ہوتا ہے؟ جب مضارع ہوتا ہے، مضارع کا وہ صیغہ ہوتا ہے کون سا والا جس میں انا ضمیر آتی ہے؟ حمزہ والا، اس میں انا ضمیر ہوتی ہے، اس میں تو فائل ہے۔ مضارع کے جو میں نے ڈویژن کروائی ہے اس تو میں میں نے فاعل بتایا نا کہ 2 صیغوں میں تو اندر باہر فائل ہوتا ہے، 3 صیغوں میں صرف اندر ہی ہوتا ہے، اور باقیوں میں جو ہوتا ہے ساتھ ہی لگا ہوتا ہے، صحیح ہے؟ تو وہ اس میں 13واں صیغہ بھی آتا ہے نا انا جی ضمیر والا بھی، 7واں 13واں اور 14واں صیغہ میں فائل اندر ہی ہوتا ہے، تب آپ نے ضمیر بولنی ہے، ٹھیک ہے؟ صرف اندر ہوتا ہے، 2 صیغوں میں جی اندر باہر ہوتا ہے، اور یہ تو ال ماضی ہے، اس میں تو فائل بتائے نا، جیسے وہ فائل جی بتاتے تو ہیں نا اسی فاعل طرح تو فائل بتائے، تو فائل ہے، اور یہ کیا ہے؟ جی استاذہ المسجد، تو فاعل ہے، المسجد مفعول به ہاں، اور یہ کیا ہے اس سال میں کہ حال ام- ہے مسی والامام یرکع امام کیا کر رہے تھے؟ یرکاؤ، رکا یرکاؤ کا فتح رکوع میں اصل، تھے رکوع کر رکوع رہے میں تھے، رکوع کر رہے تھے۔ میں مسجد میں داخل ہوا، اب دیکھیں فی نہیں آیا ہے نا، کیونکہ مسجد میں فزیکلی داخل ہو سکتے ہیں، تو جس جگہ پہ فزیکلی داخل ہو سکتے ہیں وہاں پہ فی لگانے کی ضرورت نہیں ہوتی، چاہے وہ جنت ہی کیوں نہ ہو، ٹھیک ہے؟ تو نہیں لگا سکتے، اور ایسے ہی ڈائریکٹ مفعول لا سکتے ہیں، دخلت المسجد، ضرورت ہی نہیں ہے، کیونکہ میننگ تو صاف سمجھ میں آ رہا ہے نا، میں داخل ہوا مسجد میں کا ترجمہ ویسے ہی آ گیا ہے نا۔ والامام، اس وائل امام جو تھے وہ یرکعو، رکوع کر رہے تھے، تو یہ آپ کا کیا ہو گیا؟ مبتدا، اور یہ کیا بن گئی؟ خبر بن گئی، اور یہ واو حالیہ ہے۔ تو فرسٹ ٹائم ہم نے دیکھا کہ یہاں پر اسم جو ہے ظاہر وہ مبتدا بن رہا ہے، تو واو حالیہ کے بعد جملہ اسمیہ ہی حال بن کے آتا ہے، اور اس کا جو مبتدا ہوتا ہے وہ ضمیر بھی ہو سکتی ہے، اسم ظاہر بھی ہو سکتا ہے، مبتدا کے طور پہ مرفوع آ سکتا ہے۔ تو یہ ہو گیا، یہاں پہ ضمیر تھی، زیادہ تر ضمیر ہی استعمال ہوتی ہے، لیکن کبھی کبھی اس طرح بھی ہو جاتا ہے۔ لا تأکل وانت لا شبعان، تأکل وانت شبعان ہاں، ڈونٹ ایٹ، لائے نہ لائے نہ ناہیا، تم کھاؤ نہ اس تم حال میں کہ کھاؤ، تم شبعان واو کون سی حالیہ؟ انت آگی ضمیر، شبعان، حالی شبعان کیا ہوتا ہے؟ جوعان، عطشان، یہ سب پڑھ لیے نا، ہے نا؟ عطشان جی کیا ہوتا ہے؟ استاذہ پیاسا ہوتا ہے، اور جوان بھوکا ہوتا ہے، رحمان ہے نا؟ شبعان کیا ہوتا ہے؟ ملعان بھی پڑھا ہے، فل، یہ جو ہے اس کا مطلب ہے کہ بھرے پیٹ، جب تمہارا پیٹ بھرا ہوا ہو، پیٹ فل ہو، ٹھیک ہے؟ شبعان، بھرے پیٹ مت کھاؤ، لا تأکل وانت شبعان، اس حال میں کہ تمہارا پیٹ بھرا ہوا، یعنی تمہیں بھوک نہ لگی ہو، وہ اچھی بھوک لگے تو کھانا چاہیے، چاہے ٹائم ہوا ہے یا نہیں ہوا، ہم ٹائم سے کھاتے ہیں، ٹائم ہو گیا کھا لو، چاہے بھوک لگی یا نہیں لگی،
है ना, कि टाइम है, डिनर टाइम है, इसका टाइम। तो खाना कब खाना चाहिए? खाने का सूझ है जब भूख लगी हो तब खाना चाहिए। सही है, हो सकता है आपने बीच में कुछ खा लिया हो, कहीं मेहमान गए हो वहां कुछ खा लिया हो, बाहर निकले हो वहां कुछ खा लिया हो, तो फिर अगर आप भूख नहीं है तो मत खाएं। लअल्लकुम फहिमतुम, अब इसमें ला क्या है? लअल्लकुम फहिमतुम, मुझे उम्मीद है कि तुम समझ जाओ, कि तुम समझ चुके समझोगे। होगे, फहिमतुम तुम्हें समझ समझे। आ गया होगा, माजी है। फहिमा से फहिमा, फहिमा, जी, फहिमू, और और फहिमतुम कौन सा सीगा है? फहिमतुम हम्म, छठा, नहीं, सातवां होता है ना नवा नवा। अंता, सातवां, सातवां अंता होता है, अंत, फिर आठ, आठवां होता नवा, है, नवा। और ये नवा नवा। होता है, नवा होता है। यहां से गिन लिया करें ना, सातवां अंतम याद रखें, जी, ठीक है, अंता याद रखें, और फिर अंतुमा और अंतुम, आठवां और नवा। फिर अंती आता है तो वो कौन सा आता है? 10वां आता है। सही है। टेंथ। तो इस यस, तरीके यस। से यहां से गिन लिया करें, पहले वाले 5 तो वैसे गिन सकते हैं, तो सीओ के नंबर याद होने चाहिए। हातिल आना मिसालन लिलवाविल अतफी या अयूबू, तो ब्रिंग, लाओ, अब ये भी क्या है? मीनिंग दे रहा है जी, किसका? फेले अमर का। सही है ना? अब जी, ब्रिंग हम्म। नाओ अ जी। मिसाल लिवाविल अतफी, वावल अतफ की एक मिसाल लाओ, ठीक है ना? अब अयूब क्या कह रहे हैं? जी। अय्यूब, ذهبت إلى السوق واشتريت सूफी। أشياء। मैं गया कहाँ? मार्केट, ठीक है। बाजार की तरफ। वाइल इश्तरैतु अशिया, तो ये किसकी? वावल अतफ की मिसाल है। इसमें खरीदने के इसमें लिए वाइल का कुछ। मीनिंग आ ही नहीं रहा है इस साल में, क्योंकि जी, आगे जुमला फेलिया आ रहा है ना, जमीर भी नहीं आ रही और कोई इसम भी जी, नहीं आ रहा, आगे जुमला फेलिया आ रहा है। तो ये वावल अतफ की मिसाल टीचर ने पीछी थी ना, है ना, तो ये वावल अतफ की मिसाल जी। उसने दी है। तो मैं गया I सूप went to the मार्केट, market for buying और goods। मैंने खरीदी चीजें, ठीक है। जी, कुछ अशिया, नकरा है ना, कुछ अशिया, अगर जी, जमा का हम्म। सिगा हो तो फिर कुछ कहते हैं, कुछ आदमी, है ना। रिजाल उनका मतलब होता है कुछ आदमी, और रिजाल का मतलब होता है सिर्फ आदमी। अच्छा, अल मुदरिसु अहसनता, المدرس أحسنت، هاتي مثالا. لباب القسمة، لباب القسمة. कसमा क्यों يا बोलेंगे? معاوية، लिवा विल कसमी, ये मुजाफ है قسمي। और ये मुजाफिला है। जी सादा में मुदाफ ये, इलैह है। जी। हाँ, या मुआविया तू, أحسنت जी, एक्सीलेंट, एक्सीलेंट, ठीक है। एक्सीलेंट। हाथी ब्रिंग एक मिसाल लाओ वावल कसम की, अब वावल कसम की मिसाल क्या दे रहा है? معاوية والله ما غبت قط। अल्लाह वल्लाही, की कसम। वल्लाही मा गिबतु कत्तु, अल्लाह की कसम, मा बिल्ली। गिबतु है, क्या मीनिंग होगा? माँ नहीं, मैं एब्सेंट हुआ, गायब गायब हुआ, था। कत्तु, कत्तु माजी के लिए होता है, यानी माजी में मैं कभी भी एब्सेंट नहीं हुआ। अच्छा। कत्तु जो होता है माजी के लिए होता है, पढ़ाया I हो saw गया। her never absent। हाँ, आए। अच्छा, उसके बाद क्या है? जी। तर्जुमा आप डायरेक्ट किया करें, वो अच्छा मिस। उर्दू इंग्लिश में जो होता है ना, वो कच्चा पक्का ऐसे ही होता है। वल्लाही मा गिब्तु कत्तु, अब इसको डायरेक्ट समझे ना, मिस अभी वो टाइम हो गया है काफी। असल मैंने बिल्ली उसको इसलिए कह दिया था कि मुझे। जी। आपने बिल्ली कितन जो है कहा, ना, शुक्र मुझे है मैंने बिल्ली याद सुना आ गई नहीं, थी इससे। शुक्र है मैंने सुना नहीं। कत्तू जो है ना, कि ये कितुन नहीं है, कितुन जो होता है वो तनवीर वाला होता है, ये जर्फ है। कत्तू, ये जर्फ है, मबनी अलद्दम, है ना, जिस तरह अमसी होता है इसी तरह कत्तू भी होता है, तो ये जी, जी। मफूलन फी है,
मफूलन फी ही होगा ये, और गिब्तु क्या है, मैं गायब हुआ, नहीं मैं गायब हुआ, कतु यानी माजी में कभी भी। अहसनता, हाती मिसालन, أحسنت excellent. المدرس أحسنت excellent. هات المثال. لباب الحار يا فيصل. آه، فيصل. मिसाल लाओ। دخلت جي हम्म, دخلت المسجد والإمام يخطب. तो वो मैं क्या है? मस्जिद में गया इस हाल में कि जब हालिया इमाम हालिया जो है खुतबा दे रहे थे। इमाम हालिया खुतबा था, जी ये इमाम साहब खुतबा दे रहे हैं, ठीक है। जी वाइल, वाइल का मानी दे रहा है और जुमला इसमें आ रहा है, ठीक है। अच्छा, अभी ये वाला जी बाद में पढ़ लें, काफी लंबा है अभी, ठीक है, इसको नेक्स्ट पे रहने देते हैं, मेरे ख्याल में काफी है, अभी हमारा खत्म नहीं होगा सारा। अब देखिए आपकी कुरान की आयत शुरू हो गई हैं, अब यहां से ही आप समझ लें कुरान पे चले गए। इतनी ग्रामर आपने पढ़ ली कि ये वाव हालिया भी उन्होंने पढ़ा दी, वाव अथवा भी पढ़ा दी, अब आपने खुद ही तर्जमा करनी। जैसे ये वाली आयत है ना, आओ, इसको तो मैं करवा चुकी हूँ, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश, इसका करें जरा एनालिसिस करें, पहले इस आयत का करें, इसका करें, और फिर इसका बाद में कर लेंगे। आऊज़ु क्या है? आउज़ु मैं पनाह मांगता हूँ ना। हम्म आउज़ु हम्म, तो ये क्या है, फेल है। अना ज़मीर है। फाइल अंदर ही है। अब जी देखिए इसमें ये पहले शुरू में फेल आ रहा है ना, तो अब आप ये कहें जी कि अच्छा अना भाई फाइल है शुरू इसमें। में फेल आ गया तो मैं इसका फाइल कैसे निकालूं, है वो शुरू में तो निकाल ही नहीं सकते। वो जो मैंने बात की थी, मैंने पहले और चौथे सीगे की थी, कि उसमें आप जमीर को फाइल नहीं बना सकते, आपको आगे भी देखना होता है। उसके अलावा जो भी सीगे आ जाएं, अभी यहाँ पे कितने सीगे आया ना, तलबतु, है ना, और ऊपर कितने सीगे और भी आए हैं, तो उनमें तो फाइल अंदर ही था ना, साथ ही लगा हुआ था या अंदर था, जो भी था। तो पहले और चौथे सीगे में आपको सिर्फ आगे देखना है, अब यहाँ पे आगे नहीं देखना। ये कौन सा सीगा है? आउजू, मुजारे है, माजी है? माजी है, मुजारे है? मुजारे है। गुजारे आपकी हम्म, आवाज नहीं आ रही थी सारा बीच में बिल्कुल। मुझे कुछ जी करना जी पड़ेगा, कुछ उस्ताजा करना। प्लीज हम रिक्वेस्ट करते हैं जरा सा आप अपना ये नेटवर्क ठीक कर लीजिए ना। मैं कर लूंगी, जी मेरा असल उस्ताजा, में। एकदम से बंद हो मुझे जाएगा लगा कि तो मेरा ही आपकी बंद आवाज होने वाला है ना। मुझे लगा जी मेरा ही है। जी मुझे नहीं वैसे नहीं लगा कि मेरा बंद हो गया है। नहीं, असल में मेरा इंटरनेट का एक पार्ट वहां पे पड़ा हुआ है जो कि फिर से बंद इनहेंस हो गया। करता है, पूरे घर में भेजता है ना इंटरनेट को, वो मेरा अभी तक पुराने घर में पड़ा हुआ है। तो मेरा बेटा कल भी आया था, मुझे याद नहीं रहा मंगाना, वो जब हम उसमें कनेक्ट कर देते हैं तो पूरे घर में इंटरनेट जाता है, वायरलेस हो जाता है। तो अभी जो मुझे आ रहा है नेट, वो मुझे राउटर से आ रहा है, तो राउटर मेरे से दूर पड़ा हुआ है, दूसरे फ्लोर पे पड़ा हुआ है। तो इसलिए हम्म मसला है, जब मैं उसमें वो लगा दूंगी ना, तो कनेक्ट कर दूंगी तो वो पूरे घर में भेजेगा। ये फर्क है वहां और यहाँ में, बाकी कोई फर्क नहीं है। इंटरनेट यहाँ का बहुत ज्यादा पावरफुल है। इंशाल्लाह। यहाँ पे जो है ना, ये बहुत पावरफुल इंटरनेट है यहाँ पे मेरे पास, उससे भी ज्यादा पावरफुल है। जी ज्यादा जी जी वहाँ उससे भी बाहर अच्छा पे तो वाला बहुत राउटर ज्यादा लगा अच्छा है, होता है। उससे भी अच्छा लेटेस्ट राउटर लगा हुआ है। और मेरी कंपनी भी लेटेस्ट है, यानी बेस्ट कंपनी है यहाँ अच्छा। कनाडा की। मैं जब से कनाडा में इसी कंपनी के साथ हूँ, यानी इतनी बेस्ट कंपनी। तो अब ये है कि वो उसका सेकंड पार्ट लाना है, उसमें कनेक्ट करना है ताकि पूरे घर में भेजे ना नेट। तो ये सारा मसला है, तो वो मैं इंशाल्लाह हम्म मैं जाऊंगी, जी जी मैं जी भी चक्कर लगाऊं तो फिर वो हो जाएगा। तो थोड़ा सा बर्दाश्त कर लें, कुछ नहीं होता। अगर मैं जगह भी चेंज करूंगी ना तो फायदा नहीं होना जब तक मैं वो ला के जी नहीं जी ज्यादा लगाऊंगी। मसला नहीं है। या तो मैं न्यू बाय करूं, लेकिन मैं न्यू क्यों बाय करूं जब मेरा वहां पड़ा हुआ है फजूल में। जी जी वो दूसरे लोग आएंगे तो वो ले लेंगे, जी तो उन्होंने आना है अभी, तो वो ले लेंगे, तो मैं अपना उठा लूंगी, बस में लगा दूं, तो ठीक हो जाएगा इंशाल्लाह। तो ये तो कोई मसले नहीं है। मुझे पता है डिस्टरबेंस हो रही है, लेकिन आज कुछ ज्यादा ही हो रही है, आज कुछ ज्यादा हो रही है, पहले नहीं होती थी इतनी।
میں باقی بھی کلاسز لیتی جاتی ہوں، کچھ بھی نہیں ہوتا، آج زیادہ ہو رہا ہے کچھ۔ کچھ اچھا چلیں یہ والا ابھی ختم کرتے ہیں، عبید اللہ کیا بنے گا؟ اچھا یہ مجھے بتائیں، جاتی ہے. اعوذ فعل مضارع ہو گیا، فاعل کیا ہے اس میں؟ مس مزارے ہیں. ہاں فاعل کیا ہے؟ انا. انا ہے، اور باللہ کیا بن رہا ہے؟ متعلق. جار مجرور متعلق. اور یہ کیا بن رہا ہے؟ مس موصول میں من جو ہے اس میں موصول ہے، الشیطان الرجیم جو ہے وہ میں بس کر رہی ہوں پڑھانا، آپ لوگوں توصیفی کا ہے، دماغ ابھی مرکب کام نہیں ہے۔ توصیفی یہ بن کے. مصب موصول کہاں سے ہو گیا؟ اور حرف من جر ہے، کا حرف جر ہے۔ نہیں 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 جر ہے. اچھا من مس ہوتا ہے، من نہیں ہے، یہ من ہے. ہاں تو جی بس ابھی ختم کر دیتے ہیں نا، من کیونکہ نہیں ہوتا ہے. من من نہیں اس ہے۔ میں موصول. اچھا من پڑھتی ہیں اعوذ باللہ من من نہیں اس میں الشیطان، نہیں من موصول من ہے. پڑھتی ہے یا استفہام من؟ ہوتا ہے من. من الشیطان الرجیم، تو یہ کیا بن رہا ہے مرکب؟ کون سا مرکب ہے؟ جاری مرکب من توصیفی. جاری اتنی جاری. دیر نہیں لگنی چاہیے نا، دونوں طرف دیکھیں الف لام لگا ہوا ہے، تو کوئی اور مرکب تو ہو بس ہی نہیں سکتا توصیفی کے۔ الشیطان الرجیم توصیفی. ہاں توصیفی من سے ملٹیپلائی ہوا تو جار مجرور جی بن گیا، ہے نا؟ یہ دونوں جمع جی ہو کے مجرور جی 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 بن گئے، کس کا؟ جی من کا، اور من جار اور مجرور مل کے مرکب جاری، تو یہ بھی کیا بن گیا؟ اعوذ کا کیا بن گیا؟ متعلق ہی بن گیا، یہ بھی متعلق اور یہ بھی متعلق۔ اب اس میں دو جی متعلق آ رہے ہیں، ایک بی کے ساتھ آ رہا ہے، جس کی پناہ میں آیا جائے وہ بی کے ساتھ آتا ہے۔ آپ پناہ کس کی لے رہی ہیں؟ اللہ کی، اور جس سے پناہ میں آ جائے وہ من کے ساتھ آتا اللہ کی. اللہ سبحانہ تعالیٰ. ہے، شیطان کی۔ جی اچھا اچھا. شیطان سے پناہ لے رہے ہیں نا، ہوں اور اللہ کی پناہ لے رہے ہیں، جس کی پناہ لے جی رہے ہیں وہ بی کے ساتھ آئے گا، جی اور جس سے پناہ مانگ رہے ہیں، جس سے چھٹکارا حاصل کر رہے ہیں وہ من کے ساتھ آئے گا، من ٹھیک کے ہے نا؟ ساتھ. من الشیطان، تو یہ ہمیشہ ایسے ہی ہوتا ہے، قرآن مجید جی میں بھی اسی استاد. ترتیب سے آئے گا، جہاں بھی آووزو آئے گا نا، بہت سی جگہ پہ آووزو ہے، سورہ آل عمران میں بھی آتا ہے کہ میں پناہ میں دیتی ہوں اس کو شیطان مردود سے، ہے نا؟ اللہ کی پناہ میں دیتی ہوں، تو وہاں دیکھا کرے، جس کی جی پناہ میں آ جائے، اللہ کی پناہ میں آ رہے تو بی کے ساتھ آئے گا، جس سے پناہ مانگ جس کی پناہ مانگی جائے وہ من سے آتا ہے، جس کی پناہ مانگی جائے تو شیطان سے پناہ مانگی جائے۔ بسم اللہ میں آپ کا یہ پورا مرکب جاری بن رہا ہے، بی شروع میں آ رہا ہے تو آگے جا کے یہ پورا مرکب جاری بن گیا، یہ مضاف ہے، ٹھیک ہے، یہ مضاف الیہ ہے، اور پھر یہ موصوف بھی ہے، اور یہ صفت 1 ہے اور جی اور صفت 2 ہے، الرحمن الرحیم تو. یہ 2 ہے، تو جی یہ موصوف اور صفت مل کے تو مرکب توصیفی بن گئے۔ یہ موصوف ہے اللہ، اور اس کی صفت نمبر 1 اور صفت نمبر 2، یہ پورا مرکب توصیفی بن کے مجرور مضاف الیہ بن گیا۔ مضاف الیہ کیسے بن گیا؟ کیونکہ اس کو ہم نے مضاف بنایا ہوا ہے نا، اس کو مضاف بنایا ہے، نہ اس پہ جی الف لام ہے نہ تنوین ہے، اس کو مضاف بنا لیا، تو مضاف پلس مضاف الیہ مل کے مرکب اضافی بن گئے۔ اب مرکب اضافی بن کے تو بی کا مجرور بن گیا، تو جار اور مجرور جی مل کے اور مرکب جاری بن گیا۔ اس کو آپ خود بھی دیکھا کریں نا، بعد میں چھوٹے چھوٹے تو جملے ہیں، اعوذ باللہ کا خود کیا کریں، یہ جملہ فعلیہ ہے، یہ صرف جار مجرور بن رہے ہیں، اس میں آپ نے خود لگانا ہے، خود کوئی بھی جو بھی کام کرنا ہے، جیسے میں اقراؤ، میں پڑھتی ہوں، پڑھنا شروع کرتی ہوں، اشراؤ، میں شروع کرتی ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، آکلو، میں کھاتی ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے جو بہت مہربان ہے۔ تو اس طریقے سے یہ اس کے اندر فعل خود لگانا ہے آپ نے، کیونکہ یہ جار مجرور متعلق بن رہا ہے فعل کا، تو فعل خود لگانا ہے، کوئی مرضی لگا لیں، اور اس میں فعل پہلے سے لگا ہوا ہے اور یہ اس کے متعلق بن رہا ہے۔
चलिए इसी पे खत्म करते हैं, ठीक है। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकिल्लाह वालेकुम खैरन कसीरन अस्सलाम उस्ताद। व रहमतुल्लाहि व वालेकुम बरकातहू। जज़ाकल्लाहु खैर उस्ताज़ा। ठीक है, जज़ाकिल्लाह उस्ताज़। ओके ओके अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। चलें जी, समझ आई आप लोगों को? मैं हारिस, आप गायब थी कितने दिनों से? जी जी उस्ताद, समझ आइए। जी अल्हम्दुलिल्लाह उस्ताद। चलिए कल मैं आपसे हारिस, बहुत राजी हूँ। आपसे मैं वजह नहीं उस्ताद पूछूंगी, आपने आना है क्लास में, ठीक है। कल भी हमने क्लास की थी, अगर ना आए तो रिकॉर्डिंग जी जरूर जी, मैं सुनिएगा। ना नेट का, जी जी नेट का बड़ा मसला चल रहा था, नेट का इशू था। मैं आ जाती थी कि इधर नेट ऑफ हो जाता था मेरा। जी अच्छा उस्ताद। चलें, ठीक है, ओके। कोई मजबूरी है तो फिर ठीक है, रिकॉर्डिंग सुने, वरना क्लास लाइव जो है ना बहुत जरूरी है, ओके। क्लास होती है स्टूडेंट से, अगर स्टूडेंट नहीं होगे तो क्लास जरा कैसे मुल्क होगी बता। आती उस्ताद, सूरह मुल्क में नहीं अटेंड करती क्योंकि वो जरा मेरे लिए मुश्किल है। अच्छा, मुश्किल है, उसी से तो आप सीखेंगी, बार बार रिपीट होता है। हाँ जी, वो चले, मैं कोशिश करूंगी, मैं कोशिश करूंगी। ठीक है उस्ताद, मैंने 2 ओके, क्लासेस अटेंड की थी लेकिन जरा मुझे कुछ मुश्किल लग रहा था। अच्छा जी चलिए, उस्ताद। कोई बात ओके नहीं, जी, कोई बात अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। नहीं। वालेकुम अस्सलाम। चलिए जी, ओके, स्टॉप शेयरिंग एंड एंड ऑफ जज़ाकिल्लाह क्लास। खैरन कसीरन वही उस्ताद। वही 1